إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال سبحانه وتعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين بہت سارے ہمارے بھائی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ اللہ کے نبی کی شان میں گستاخی کرتے ہیں علیہ الصلوۃ والسلام، ایسا نہیں ہے۔ دیکھیے گستاخی کیا ہے اور کیا نہیں ہے، اس کے لیے بھی رجوع کرنا پڑے گا کس کی طرف؟ قرآن و سنت اور سلف کی طرف، ورنہ آدمی ایسی چیز کو گستاخی سمجھے گا جو عقیدے کا حصہ ہے، جو عقیدے کا حصہ ہے تو، یا پھر ایسی تعظیم کرے گا جو عقیدے کے خلاف ہے۔ آپ بتائیے عیسائی کیا عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانتے ہیں؟ مانتے ہیں، لیکن ان کا ماننا اللہ کے نزدیک مقبول ہے؟ نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کو عبد اللہ رسول اللہ ماننے کے بجائے ابن اللہ مانتے ہیں۔ تو ایسی تعظیم جو اللہ اور اس کے رسول کو پسند نہیں، ایسی تعظیم کرنا بھی غلط ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اتنا بھی پسند نہیں کرتے تھے کہ آپ اگر مجلس میں آ جائیں تو صحابہ آپ کی تعظیم میں کھڑے ہو جائیں، آپ اس طرح سے پسند نہیں کرتے تھے۔ آپ پسند نہیں کرتے تھے، کیوں؟ اس لیے کہ اجمیوں کا طریقہ ہے، تو آپ نے اس کو بھی پسند نہیں کیا۔ تو ہم کو یہ دیکھنا چاہیے کہ ہمارے دل میں اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے محبت ہے تو یہ بہت اونچی چیز ہے، وہ قلب بہت قیمتی ہے جس میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان اور آپ کی محبت ہے۔ وہ دل برباد ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نہیں ہے، اس دل کی ہلاکت میں کوئی شک نہیں ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور تعظیم نہ ہو، وہ برباد ہونے والا ہے قیامت کے دن اگر اسی حال میں مر گیا۔ لیکن غلو سے بچ کر محبت کرنا یہ ضروری ہے۔ دو چیزیں ہیں، غلو اور تقصیر، ان دونوں سے بچ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کرنا بہت ضروری ہے۔ ایسی محبت بھی نہ ہو جو آپ کی شان کے مطابق نہ ہو، اور ایسی محبت بھی نہ ہو جو آپ کی محبت کو اللہ کی محبت کی طرح کر دے، آپ کو اللہ کی طرح بنانے والی محبت، ویسی محبت بھی نہیں ہونا چاہیے۔ تو اس لیے ہم کو ضروری ہے کہ ہم قرآن و سنت کے تابع ہوں، چاہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا معاملہ ہو، چاہے وہ آپ کی حمد، آپ کی تعریف بیان کرنے کا معاملہ ہو، یا اسی طرح سے جتنی چیزیں ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق، ان تمام چیزوں میں قرآن و سنت کے تابع ہونا ضروری ہے۔ تو یہ ہمارا پہلا موضوع تھا۔ اب اس سے دوسرا ایک موضوع جڑا ہوا ہے کہ آدمی بولے گا محبت کرنے کا تو محبت منانے کا بھی ہے۔ تو ہم یہاں پر کہتے ہیں دیکھیے، محبت کرنا بھی آزاد نہیں ہے اور محبت منانا بھی آزاد نہیں ہے۔ ہم آزاد پیدا ہوئے، ہم کو مسلمان بن کر اللہ نے جب پیدا ہونے کی توفیق دی ہے تو ہم کو مسلمان بن کر ہی جینا چاہیے۔ کہ اللہ نے ہم کو اسلام دیا، اسلام پابندی کا نام ہے یا آزادی کا؟ پابندی کا نام ہے۔ تو اسلام پابندی ہے، کس کی پابندی؟ قرآن و سنت کی پابندی ہے، قرآن و سنت کی پابندی۔ اس لیے زندگی میں مومن وہ ہے، مسلمان وہ ہے جس کی زندگی کے تمام اوقات، خوشی ہو غم ہو، کامیابی ہو ناکامی ہو، عبادات ہو عقائد ہو، معاملات ہو معاشرتی آداب ہو، اخلاقی اقدار ہو، ان تمام چیزوں میں ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دیے ہوئے دین کے تابع ہو جائے۔ تابع نہیں ہونے کا اور محبت منانے کا اور نعرے لگانے کا یہ کوئی طریقہ نہیں ہے۔ تابع ہونا یہ سب سے بڑی چیز ہے جو اللہ کو مطلوب ہے۔ اللہ نے کہا تم نعرے لگاؤ جنت میں جائیں گے؟ نہیں۔
اللہ تعالیٰ نے جنت میں جانے کے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان، آپ کی فرما برداری اور آپ کی اتباع کو لازم کیا ہے۔ تو یہ کیا چیزیں ہیں اور اس بارے میں کیا تفصیل ہے، ہم کو آج کے اس درس میں دیکھنا ہے۔ ایک بہت بڑا مسئلہ جو اکثر قابل بحث ہوتا ہے، بہت سارے ہمارے بھائی یہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ نبی کے دشمن ہو اور آپ لوگوں کو نبی کی پیدائش کی کوئی خوشی نہیں ہے۔ بچے کی پیدائش کی آدمی کو خوشی ہوتی ہے، لیکن نبی کی پیدائش کی تم کو خوشی نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ تمہارے دل میں نبی کی تعظیم نہیں ہے۔ دیکھیں قلوب کا حال کون جانتا ہے؟ اللہ جانتا ہے۔ کس کے دل میں محبت ہے، کس کے دل میں محبت نہیں ہے، کس کے دل میں محبت کتنی ہے، یہ جاننے والا کون ہے؟ صرف اور صرف اللہ ہے۔ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا ہے۔ اسی لیے قیامت کے دن کے بارے میں اللہ نے فرمایا یوم تبلى السرائر، قیامت کا دن وہ دن ہے جس میں دل کے بھید کھولے جائیں گے، ساری چھپی ہوئی چیزیں کیا ہوں گی، سامنے آئیں گی۔ واقعی کون محبت والا ہے قیامت کے دن آئے گا، واقعی کون اللہ سے ڈرنے والا ہے یہ قیامت کے دن آئے گا، کس کے دل میں کتنی محبت اور تعظیم ہے قیامت کے دن معلوم پڑے گا۔ وہ قیامت کا دن ہے جس میں سارے بھید کھلنے والے ہیں۔ لیکن اگر کوئی آدمی واقعی خود محبت کا دعویٰ کرتا ہے تو اس میں یاد رکھیے کہ محبت الگ چیز ہے اور اظہار محبت الگ چیز ہے۔ محبت الگ چیز ہے، اظہار محبت الگ چیز ہے۔ ایک آدمی خوش ہو گیا، کسی سے محبت کیا، اس دل میں اس کے لیے محبت ہے، والدین سے محبت ہے، اولاد سے محبت ہے۔ اب مثال کے طور پر اظہار کا ایک ادب ہوتا ہے کہ کسی کے دل میں کسی کے لیے محبت ہے، اس کا اظہار کیسے کرے۔ مثلا بچہ ہے، اس سے اس کو محبت ہے، باہر سے آیا، گھر میں دروازہ کھول کے اندر جب داخل ہوا، بچے کھیلتے ہوئے آئے، پیار سے بچے کو گود میں اٹھایا، اس کو چوما اور گود میں لے کے اپنے گھر میں اندر چلا گیا۔ اب صرف اس کو اولاد سے محبت ہے؟ نہیں، ماں باپ سے بھی ہے۔ اب گھر میں آیا، والد صاحب نے کھولا، بیٹے نے نہیں، اب کیا کرے گا، محبت ہے نا اس کو۔ ہاں، والد صاحب کو بھی گود میں اٹھایا اور چوما، کرے گا ایسا؟ والد صاحب بولیں گے اس کو کیا ہوا، اس کو جلدی سے ڈاکٹر کو فون کرو۔ تو محبت کے کچھ لوازمات ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے دل میں محبت ہونا، ایک ہوتا ہے اظہار محبت۔ تو محبت کا اظہار کرنے میں کیا آدمی شریعت کا تابع ہے یا نہیں ہے؟ آدمی شریعت کا تابع ہے کہ اپنے دل کی محبت، محبت دل میں، لیکن جب دل سے باہر محبت آنے لگے تو پھر قاعدے قانون اس کے لیے ہیں، وہ شریعت کے تابع ہوتا ہے کہ اب محبت کا اظہار کیسا کرنا ہے۔ تو بہت سارے لوگ یہ مانتے ہیں کہ نبی سے محبت ہے تو عید میلاد النبی منانا چاہیے، نبی سے محبت ہے تو تم کو سلام پڑھنا چاہیے، نبی سے محبت ہے تم کو فلاں مٹھائیاں بانٹنا چاہیے اس دن، تم کو یعنی ترانے پڑھنا چاہیے، یا وغیرہ وغیرہ بہت ساری چیزیں ہیں۔ دیکھیں ہم یہ کہتے ہیں کہ محبت نبویہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے بغیر کوئی آدمی مومن ہو ہی نہیں سکتا ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اسلام کے تابع ایک مسلمان کو بناتی ہے، آزاد نہیں ہے۔ اور آپ کی محبت کا اظہار کرنا، اس میں سب سے بہترین نمونہ ہمارے لیے اگر کوئی ہے تو وہ اس امت کے پہلے افراد ہیں جن کو ہم صحابہ کہتے ہیں۔ آج کوئی بھی بہتر سے بہتر آدمی اس بات کا دعویٰ کرنا تو دور ہے، اس کے خواب و خیال میں بھی بات نہیں آنا چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے بہتر ہم آپ سے محبت کرتے ہیں، یہ ان کی برابری کیا ہے، ان کا عشر بھی اس کو نہیں نصیب ہوگا، دسواں حصہ بھی اس کو نہیں ملے گا، کیونکہ بہت ساری محبتیں ٹائم آنے پہ معلوم پڑ جاتا کیسی ہے۔ صحابہ کی محبت آپ دیکھیں کہ صحابہ نبی کے لیے ڈھال بننے والے لوگ تھے، اور وہ تفصیل میں نہیں جانا چاہتا،
کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی تیر پھینک کے مارے تو ان کو ڈھال کی ضرورت نہیں تھی، ان کا اپنا وجود نبی کے لیے ڈھال تھا، اور اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بدلے ان کو اگر کوئی قتل کرنے کے لیے تیار ہو، اس سے زیادہ شرف کی چیز ان کے لیے کوئی نہیں تھی، بلکہ تو ایسے لوگ تھے ارے قتل کرنے کی دور بہت دور بات ہے، کانٹا بھی چبھے اگر نبی کو تو ہم کو بھی پرواہ نہیں ہے، ہم کو اس کی بھی جو ہے یعنی ہماری جان چلی جائے اس کی پرواہ نہیں ہے، ہم نبی کو کانٹا بھی چبھنے نہیں دیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے واقعی محبت کرنے والے کون تھے؟ یہ افراد تھے۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے یہ افراد، کیا ان کی زندگی ہمارے لیے اظہار محبت کا بہترین نمونہ نہیں ہے؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے اس امت کا سب سے پہلا طبقہ دلیل ہے اور رہبر ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسے محبت کی جاتی ہے اور محبت کرنے والے کیسے عمل کرتے ہیں۔ اس کے لیے سب سے پہلا طبقہ جس کو ہم صحابہ کہتے ہیں، یہ ہمارے لیے نمونہ ہے، جیسا انہوں نے کیا ویسا ہم کو کرنے کا ہے، ہم ان کی طرح نہیں بن سکتے ہیں، ہم ان کی طرح محبت کرنے والے نہیں بن سکتے ہیں، اتنی اونچی محبت ہماری اوقات ہے نہیں ہے، لیکن جیسا محبت کا اظہار انہوں نے کیا ہم ویسے ہی کریں گے، ان سے آگے ہم نہیں بڑھیں گے، ہم اپنے دل سے دین میں کچھ بھی نکالیں گے نہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم اپنے دل سے محبت میں آ کے کچھ ایسا کریں جو گستاخی ہو جائے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ ہم کو تو اتنا بھی ڈھنگ نہیں ہے کہ ہم فرق کریں کیا گستاخی ہے اور کیا ادب ہے، یہ کون سکھائے گا؟ یہ صحابہ سکھائیں گے، ہے کہ نہیں ہے؟ ایک آدمی بعض اوقات محبت میں آ کے ادب کے نام سے گستاخی کرنے لگ جاتا ہے، تو ہم کو تو اتنا بھی سلیقہ نہیں ہے، ہم اپنے بارے میں سمجھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیسے تعظیم کی جائے۔ اس لیے بہترین افراد جن کے تعلق سے خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مطمئن تھے، واقعی یہ لوگ اچھے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری ایام میں جب آپ کی وفات کا وقت قریب ہوا اور آپ بیمار تھے اور آپ بیماری کی وجہ سے مسجد میں نہیں آ پائے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر اور آپ کا دروازہ مسجد نبوی میں کھلتا تھا، پردہ ہٹا کے دیکھیں گے تو گھر میں سے مسجد دکھتی تھی، بلال رضی اللہ عنہ بیٹھے رہتے تھے مسجد میں، جیسے ہی آپ پردہ ہٹا کے مسجد میں آتے تھے فوراً اقامت شروع کرتے تھے۔ اسی لیے آپ نے فرمایا لا تقوم حتی ترونی، تم اس وقت تک کھڑے مت ہونا جب تک کہ مجھ کو دیکھ نہ لو۔ تو آپ مسجد میں آتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر بالکل جڑا ہوا تھا مسجد نبوی سے، آپ اعتکاف میں ہوتے تھے، اپنا سر اپنے گھر میں کرتے تھے، حضرت عائشہ آپ کی کنگھی کیا کرتی تھی، تو آپ کا گھر اتنا جڑا ہوا تھا مسجد نبوی سے۔ تو آخری ایام میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا وقت قریب تھا، اور اس وقت میں آپ بار بار بے ہوش ہو رہے تھے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو آپ نے امامت کے لیے کہا، کئی لوگوں نے دوسری رائے دی، حضرت عائشہ وغیرہ کئی آپ کی ازواج مطہرات کہنے لگی کہ ان میں تحمل نہیں ہے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ بڑے نرم دل والے ہیں، آپ کی جگہ کھڑے ہوں گے رونے لگیں گے۔ کہا نہیں، ابو بکر کو ہی کھڑا کرو۔ حضرت عمر کی رائے دی کچھ لوگوں نے، نہیں، آپ نے کہا ابو بکر کو کھڑا کرو۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ امامت کر رہے ہیں اور صحابہ صف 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 باندھ کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں اور سکون کی نماز چل رہی ہے۔ آخری مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا گھر کا پردہ ہٹایا، نگاہ بھر کے صحابہ کو دیکھا، آپ مسکرائے اور صحابی کہتے اس کے بعد آپ کو نہیں دیکھا گیا۔ وہ آخری منظر تھا کہ صحابہ کو دیکھ کر آپ مسکرائے اور آپ نے صاحب کو نگاہ بھر کے دیکھا، میری امت، میرے افراد، میرے یعنی محبت کرنے والے، وہ افراد جو جان دینے کے لیے تیار ہیں، یہ میری امت کے بہترین افراد نماز کے لیے کھڑے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، افضل الاعمال میں منہمک ہیں اور نماز پڑھ رہے ہیں۔ آپ نے نگاہ بھر کے دیکھا، مسکرائے اور آپ، اس کے بعد پھر صحابہ نے آپ کو نہیں دیکھا، اس کے بعد آپ کی وفات ہو گئی۔ آخری وقت آپ صحابہ سے خوش تھے، آپ صحابہ سے خوش تھے۔ وہ افراد ہمارے لیے نمونہ نہیں ہیں جن کو دیکھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر مسکراہٹ آئی، جن سے راضی حال میں آپ دنیا سے گئے، جن کا عمل آپ کو پسند تھا، یہ جیسا کرتے ہیں اچھا کرتے ہیں۔ صحابہ ہمارے لیے دلیل ہیں،
صحابہ کا کسی چیز کو کرنا ہمارے لیے دلیل ہے، صحابہ کا موقع ہونے کے باوجود کسی چیز کو نہیں کرنا ہمارے لیے دلیل ہے. بدبخت ہیں وہ لوگ جو ہمارے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ صحابہ کو نہیں مانتے، شرمانا چاہیے بولنے کے لیے. ہم تو صحابہ کے عمل کے کرنے کی دلیل تو لیتے ہی لیتے، نہیں کیا تو بھی دلیل لیتے ہیں کہ یہ عمل صحابہ نہیں کرتے تھے اس لیے ہم نہیں کریں گے، ایسا ہم بولتے ہیں. ہم یہ نہیں بولتے ہیں صرف صحابہ نے جو کیا وہ ہم کریں گے، ہم تو یہ کہتے ہیں جو صحابہ نے کیا ہم کریں گے، اور جو صحابہ نے عمل کا موقع ہونے کے باوجود نہیں کیا ہم نہیں کریں گے. عمل کا موقع ہونے کے باوجود کی شرط ہم کیوں لگاتے ہیں؟ اس لیے کہ بہت سارے لوگ بےچارے بھولے بھالے ہوتے ہیں، بولتے پلین میں بیٹھے تھے صحابہ نہیں بیٹھے تھے تو آپ لوگ کیوں بیٹھتے ہو؟ تو یہ علم کی کمی کی وجہ سے ہے، علم کی کمی کی وجہ سے، کیونکہ صحابہ کو موقع نہیں تھا اس وقت میں، صحابہ کو موقع نہیں تھا، پلین اس زمانے میں نہیں تھا، وہ چیزیں اس زمانے میں نہیں تھی. لیکن کئی مواقع ان کے لیے تھے، وہ چاہتے تو کر سکتے تھے لیکن انہوں نے نہیں کیا. تو انہوں نے موقع ہونے کے باوجود تقاضا، اسی لیے ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول میں آگے ذکر کرنے والا ہوں کہ مقتضا ہونے کے باوجود کہ کیا جا سکتا ہے اس کو، انہوں نے نہیں کیا تو ہم بھی وہ نہیں کرتے ہیں، کیونکہ ان کا کسی چیز کو جانتے بوجھتے موقع ہونے کے باوجود چھوڑنا بھی ہمارے لیے دلیل ہے کہ یہ نہیں کرنا اسی لیے تو نہیں کیے، یہ نہیں کرنا اسی لیے تو نہیں کیے، ورنہ آدمی اپنے دل سے کچھ بھی دین میں نکال سکتا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم، آپ کی تکریم، اس تعلق سے ہمارے لیے سب سے بہترین دلیل کون ہے؟ امت کے وہ افراد جن کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اصحاب الرسول، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ اس تعلق سے، اس دن کے منانے کے اعتبار سے جس کو عام طور سے ہمارے بہت سارے بھائی عید میلاد النبی کہتے ہیں، بہت افسوس کی بات یہ ہے اور عجیب بات یہ ہے کہ ایک دور وہ تھا، اس کو بہت سنجیدگی سے ہم کو اس موضوع کو سوچنا ہے، کہ ایک وقت وہ تھا جس کا نام بہت سارے آج سے سمجھ لیجئے 50 سال پہلے اور 30-40 سال پہلے جو بزرگ آج بھی موجود ہیں، اس دور میں یہ جو دن منایا جاتا تھا کسی اور نام سے منایا جاتا تھا، اس کو لوگ 12 وفات کہا کرتے تھے، 12 ربیع الاول جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا دن ہے، اس کو لوگ کہتے تھے 12 وفات ہے، یعنی 12 تاریخ ربیع الاول کی جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تھی، تو 12 وفات اس کو کہا جاتا تھا. لیکن دھیرے دھیرے تاریخ بدلتی چلی گئی، یعنی زمانہ بدلتا گیا، آگے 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 لوگ آئے اور آج اس دور میں آ کر اس کا نام ہم سن رہے ہیں، کیا ہے؟ عید میلاد النبی. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے دن کی عید. تو یہ ایک عجیب چیز ہے کہ میلاد اور وفات، تو یہ نام جو بدلا ہے اس کی کیا وجوہات ہے ہم نہیں جانتے، جن لوگوں نے بدلا انہیں کو معلوم ہے کہ کیا حکمت تھی جو انہوں نے یہ نام بدل دیا، وہ خود سوچیں کہ انہوں نے کیوں. بہت ممکن ہے اس وجہ سے بدلا ہو کہ غم کہہ کر ہم منائیں گے تو لوگ کہیں گے کہ غم کا دن مناتے ہو، تو ہم اس کو عید میلاد النبی کہیں گے، ہم پیدائش کا دن مناتے ہیں، تو بہت ممکن ہے اس وجہ سے انہوں نے اس طرح کیا ہو. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اس سے پہلے اس آیت کو ہم تفصیل سے دیکھ چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سارے عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت انسانیت کے لیے رحمت تھی، آپ کی کتاب جو آپ لے کر آئے وہ انسانیت کے لیے رحمت تھی اور ہے، آپ کی وہ تعلیمات جو آپ نے قولاً وعملاً جو لوگوں کو دیں وہ رحمت کے پانے کا ذریعہ ہے دنیا اور آخرت میں، اور خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود بنفس نفیس آپ خود انسانیت کے لیے رحمت تھے، اسی لیے جو آپ کے پاس جتنا قریب رہتا تھا وہ آپ سے اتنی زیادہ محبت کرنے والا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو جتنا زیادہ قریب تھا وہ اتنا زیادہ آپ سے محبت کرنے والا تھا، کیونکہ برا آدمی اجنبیوں کے لیے اچھا ہوتا ہے، قریب والوں کے لیے برا ہوتا ہے، کتنی دیر تک وہ اچھا بن کے رہے گا؟ کبھی کبھار کسی سے مل لے، ہاں اچھا بہت اچھے سے ملے گا، لیکن
جو ریگولر اس کے ساتھ ہوتے ہیں ان سے تھوڑا کم, اور ایک دم گھر والے ان سے ایک دم ڈینجر ہے. عام آدمیوں کا یہ حال ہوتا ہے. کیوں؟ ایک آدمی کتنا اپنے آپ کو اچھا بنائے رکھے گا, لیکن جو واقعی اچھا ہوتا ہے وہ تو اچھا ہی ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واقعی اچھے انسان تھے, بلکہ بہترین انسان تھے. تو آپ کے جتنے قریب جو رہتا تھا اس کو آپ کی اتنی اچھائیاں نصیب ہوتی تھی. آپ کی طرف سے سلوک اور خیر اور رہبری اور ارشاد کے اعتبار سے آپ کی اتنی خیر وہ سمیٹتا تھا, اس لیے اتنا زیادہ آپ سے محبت کرنے والا تھا. اس لیے اللہ نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, کہ اے نبی ہم نے آپ کو سارے عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. تو آپ کا وجود فی نفس ہی, آپ کا وجود فی نفس ہی رحمت تھا. اس لیے کہ آپ نے فرمایا انما انا رحمت مہتاج, کہ میں لوگوں کے لیے بطور ہدیہ, بطور ہدیہ رحمت کے طور پر دیا گیا ہوں, یا میں رحمت ہوں جو لوگوں کو بطور ہدیہ عطا کی گئی. تو آپ خود رحمت تھے اللہ کی, اور آپ کے سلوک سے لوگوں کے تاریخ اگر آپ اٹھا کے دیکھیں تو آپ کی زندگی میں جو سلوک دکھائی دیتا ہے وہ رحمت والا ہی سلوک تھا. بہرحال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت, جیسا کہ میں نے ابتدا میں ذکر کیا, ایمان کا خاصہ ہے, اور ایمان کی دلیل اور قبول ایمان کی لازمی شرط ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس بات کو بیان کیا ہے. آپ فرماتے ہیں لا یؤمن احدکم, لا یؤمن احدکم, تم میں سے کوئی ایمان والا ہو نہیں سکتا ہے, حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین, تم میں سے کوئی ایمان نہیں لایا, واقعی ایمان والا نہیں بنا, جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے باپ, اس کی اولاد اور سارے لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. وہ ایمان والا ہو ہی نہیں سکتا ہے جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے باپ سے, اس کی اولاد سے اور سارے لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. اس کو امام البخاری نے روایت کیا ہے. مسلم کے الفاظ ہیں من اہلہ ومالہ والناس اجمعین, ایمان والا ہو نہیں سکتا ہے جب تک کہ میں اس کے گھر والوں سے, اس کے مال سے اور سارے لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. ماں باپ, بیوی بچے, گھر والے, سب مال و دولت سب سے زیادہ, جب تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آدمی محبت نہیں کرتا ہے تب تک کہ واقعی اس کو صحیح ایمان, کمال والا ایمان نصیب نہیں ہوگا. اس کو امام مسلم نے روایت کیا ہے جو میں نے حدیث ذکر کی ہے. لیکن محبت کا تقاضا اتباع ہے, محبت کا تقاضا آزادی نہیں ہے. بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے بس, اس کے بعد اور کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ہماری یہ محبت ہی ہم کو جنت میں لے جائے گی. بلا شبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جنت میں لے جانے کا ذریعہ ہے, لیکن اتنا ہی کافی نہیں ہے. اگر ہوتا تو اللہ تعالیٰ اتنا ہی کافی بتا دیتا, بلکہ اللہ تعالیٰ نے محبت کے تقاضوں میں سے طاعت اور اتباع دونوں کو ذکر کیا ہے. آئیے دیکھتے ہیں قرآن میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, اے نبی آپ کہیے اگر تم واقعی اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو, اللہ بھی تم سے محبت کرے گا. ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم, اور اللہ تمہارے گناہوں کی مغفرت بھی کرے گا, اور یقیناً اللہ تو غفور الرحیم ہے, وہ مغفرت کرنے والا رحم کرنے والا ہے. قل اطیع اللہ والرسول, اے نبی یہ بھی تو کہہ دو, یہ بھی کہہ دو کہ اللہ کی فرما برداری کرو اور اللہ کے رسول کی فرما برداری کرو. فَإِن تَوَلَّوْا, اگر وہ منہ پھیر کے چل دیتے ہیں, فرما برداری اختیار نہیں کرتے ہیں, اتباع سے انکار کر دیتے ہیں, فَإِن تَوَلَّوْا, اگر وہ پیٹ پھیر کے چل دیتے ہیں, فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ, تو اللہ تعالیٰ کافروں سے محبت نہیں کرتا ہے. پہلی آیت بتلا رہی کس سے اللہ محبت کرتا ہے, دوسری آیت بتلا رہی کس سے اللہ محبت نہیں کرتا ہے. یحببکم اللہ اتباع پر ہے, اور اگر فرما برداری نہیں کرتے ہیں, انکار کر دیتے ہیں فرما برداری سے, تو پھر اللہ کافروں کو پسند نہیں کرتا. کسی کے سامنے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بات آئے
اور وہ جانتا ہو مانتا ہو کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے پھر اس کا انکار کر دے کافر ہو جاتا ہے. اس کو یاد رکھیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بات اس کے سامنے آئے اور وہ جانتا ہو مانتا ہو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے پھر انکار کرے کافر ہو جاتا ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. تو اس آیت میں اللہ نے بتلایا اللہ سے محبت ہے تم کو تو نبی کی اتباع کرنی پڑے گی. اللہ سے محبت کر کے آزاد نہیں ہو سکتے, اللہ کی محبت کا تقاضا ہے کہ نبی کی اطاعت اور نبی کی اتباع تم کو کرنی پڑے گی علیہ الصلوۃ والسلام. تو یہ دو چیزیں ہیں, اطاعت اور اتباع, دونوں میں فرق کیا ہے؟ اطاعت کے معنی ہے جو حکم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا اس کو پورا کرنا, یہ اطاعت ہے. اتباع نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عمل جیسے کیا ویسے کرنا, جو کیا کرنا, جو چھوڑ دیا چھوڑ دینا. جیسے صحابہ نے نماز کی حالت میں جوتیاں اتار دی, آپ نے نماز کے بعد پوچھا کیوں, کہا آپ نے اتار دی تو ہم نے بھی اتار دی. آپ نے انگوٹھی پہنی سونے کی اور اس کے بعد انگوٹھی اتار کے پھینک دی, صحابہ نے بھی پہنی, آپ نے اتار کے پھینک دی, صحابہ نے بھی اتار کے پھینک دی. اس کو اتباع بولتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کرنا, چھوڑا چھوڑ دینا, اس کا نام اتباع ہے. تو یہاں پر جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے کرنا ہے, جو آپ نے نہیں کیا ہے وہ نہیں کرنا ہے, اس کا نام کیا ہے؟ اتباع ہے. تو معلوم ہوا کہ محبت کا تقاضا یہ ہے, واقعی محبت کرنے والا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ ہے جو آپ کی فرما برداری کرے اور آپ کی اتباع کرے. یہ محبت کا کمال ہے اور یہ واقعی محبت کی دلیل ہے, یہ محبت کی دلیل ہے. اس لیے اللہ نے اس کو یہاں پر اس طور پر ذکر کیا ہے, اگر محبت کرتے تو ایسا کرو, محبت کا تقاضا ہے وہ. سوال یہاں پر یہ ہے کہ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں کوئی آدمی کچھ بھی کر سکتا ہے؟ ایسا نہیں ہے, بلکہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں آدمی ایسا کام کرتا ہے جو شریعت کے خلاف ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ہرگز پسند نہیں کرتے ہیں, اور جو آپ کو پسند نہیں اللہ کو بھی پسند نہیں, اور جو اللہ کو پسند نہیں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پسند نہیں, کیونکہ اللہ کی پسند اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پسند ٹکراتی نہیں, آپ تابع تھے اللہ کی پسند کے. تو کوئی آدمی کہہ سکتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ہم کریں گے تو چاہے غلط ہو, محبت میں کیا ہے جنت میں چلے جائیں گے, کیا یہ صحیح ہے؟ یہ صحیح نہیں ہے. آئیے دیکھتے ہیں, ام المؤمنین سب سے محبوب ترین شخصیت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر کوئی تھی تو کون تھا وہ؟ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ سے پوچھا بھی گیا تو آپ نے پہلا نام کس کا لیا تھا؟ عائشہ رضی. پھر کون؟ تو کہا ان کا باپ یعنی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو سب سے محبوب ترین شخصیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو جن سے آپ بہت محبت کیا کرتے تھے, اس شخصیت نے بھی کچھ ایسا کیا جو شریعت کے مطابق نہیں تھا, کیونکہ ابھی تک بتایا نہیں ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتائیں گے ابھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بھی پسند نہیں کیا, ایسی چیز جو اللہ کو پسند نہیں ہے. آئیے دیکھتے ہیں, ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں, انہا اشترت نمرقتا فیہا تصاویر, کہ حضرت عائشہ فرماتی میں نے ایک تکیہ خریدا جس پر تصویریں بنی ہوئی تھی, فلما رآہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قام علی الباب فلم يدخله. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں آنے والے تھے, آپ نے دروازے ہی میں سے دیکھا کہ میرے گھر میں تکیہ رکھا ہوا ہے, تکیے کے اوپر تصویریں بنی ہوئی ہیں, میرے گھر میں تصویریں, تکیے کے اوپر تصویریں. آپ دروازے پر کھڑے ہو گئے, اندر نہیں گئے. فرماتی فعرفت فی وجہہ الکراہ, میں نے آپ کا چہرہ دیکھ کے پہچان لیا کہ آپ کو کچھ بہت ہی سخت ناپسند ہوا ہے, میں نے کراہت کا اثر آپ کے چہرے میں دیکھا. صاحب آپ بڑے حساس تھے, ان کو بہت بڑے بیان کی ضرورت نہیں ہوتی تھی, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اشاروں سے سمجھتے تھے کیا صحیح کیا غلط ہے. یہ اصل اتباع ہے. دیکھیے, بھانپ لیتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ چیز ناپسند ہو گئی ہے,
فرماتی فعرفت فی وجهه الکراہ، میں نے آپ کے چہرے میں کراہت کا اثر دیکھ لیا. فقلت یا رسول اللہ، میں نے کہا اللہ کے رسول، اتوب الی اللہ و الی رسولہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اللہ اور اس کے رسول کی طرف رجوع کرتی ہوں. ابھی تو معلوم بھی نہیں کیا ہوا ہے، لیکن دیکھا ہمارے نبی ناراض ہیں، کچھ تو گڑبڑ ہوئی ہے. تو فوراً کہا کہ میں اللہ اور اس کے رسول کی طرف رجوع کرتی ہوں، میں رجوع کرتی ہوں اللہ کی طرف اور اس کے رسول کی طرف. ماذا اذنبت، اللہ کے رسول کیا گناہ ہو گیا مجھ سے، ماذا اذنبت، کیا بھول ہو گئی، کیا غلطی ہو گئی، کیا گناہ ہو گیا مجھ سے، ماذا اذنبت. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما بال هذه النمرقه، آپ نے کہا یہ تکیہ کیا ہے، ناراض ہو گیا آپ، یہ تکیہ کیسا ہے، آپ نے پوچھا. قلت اشتریتها لك لتقعد عليها وتوسدها، میں نے آپ کے لیے خریدا ہے تاکہ آپ اس پر بیٹھیں، آپ اس سے ٹیک لگائیں، آپ کی ٹیک لگانے کے لیے لائی ہوں، اس کو خرید کے لائی ہوں میں. کس کے لیے لائی ہیں؟ ام المؤمنین ہیں، سارے مسلمانوں کی ماں ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چہیتی بیوی ہیں، کتنی محبت سے لائے ہوں گے آپ سوچیے. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں، آرام کرتے ہیں آپ کے لیے، آرام کے لیے چمڑے کا ہے، تھوڑا سا اچھا سا کوئی تکیہ ہو، آپ ٹیک لگا کے بیٹھیں، آپ اس پر سوئیں، کتنا اچھا لگتا ہوگا دل کو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آرام مل گیا، آنکھوں کی ٹھنڈک مل گئی، کتنے پیار سے محبت سے. آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ ان کو محبت کی وجہ سے لائی ہے اس لیے چلتا ہے، نہیں، کتنی ہی محبت سے کیا گیا ہو، کتنی ہی اکرام کے لیے ہو، شریعت کے خلاف ہے. آپ نے پوچھا یہ کیا تکیہ ہے، کہا آپ کے لیے لائی ہوں تاکہ آپ اس پر بیٹھیں، تاکہ آپ ٹیک لگائیں. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اصحاب هذه الصور يوم القيامة يعذبون، یہ تصویریں بنانے والے، یہ تصویریں والے قیامت کے دن ان کو عذاب دیا جائے گا. فَيُقَالُ لَهُمْ أَحْيُوا مَا خَلَقْتُمْ، ان سے کہا جائے گا جو تم نے بنایا ہے اس میں جان بھی ڈالو، جو تم نے بنایا اس میں جان بھی. اللہ کی طرح بنانے کی کوشش کرتے ہو، تصویر بناتے ہو، خالق بننے کی کوشش کرتے ہو، خالق صرف ڈھانچہ نہیں بناتا ہے، جان بھی ڈالتا ہے. تم نے جب ڈھانچہ بنایا، تصویر بنائی، جان بھی ڈالو، اب ڈالو جان اس کے اندر، ڈانٹا جائے گا ان کو عذاب دیا جائے گا. احیو ما خلقتم، جان ڈالو اس میں جس کو تم نے بنایا ہے. وقال ان البیت الذی فیہ الصور لا تدخلہ الملائکہ، وہ گھر جس میں تصویریں ہوں اس میں فرشتے داخل ہی نہیں ہوتے ہیں، وہ گھر جس میں تصویریں ہوں اس میں فرشتے داخل نہیں ہوتے ہیں. اس کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا. آپ دیکھیں یہاں پر دو باتیں جمع ہو رہی ہیں، یہ کیوں بیان کیا جا رہا ہے، یہاں پر یہ واقعہ کیوں بیان کیا جا رہا ہے. ایک ایسی چیز جو محبت کی بنیاد پر کی گئی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اکرام کے لیے تھا نا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اکرام کے لیے ہے اور محبت کے طور پر ہے، لیکن شریعت کے مطابق نہیں ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر خوش ہوئے یا ناراض ہوئے؟ ناراض ہوئے. معلوم ہوا کتنی ہی محبت سے کیا گیا ہو، لیکن اگر وہ شریعت کے تابع نہیں ہو تو وہ چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کرنے والی نہیں ہے، اور آپ جس سے خوش نہیں ہیں اللہ اس سے خوش نہیں ہے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ آج بھی آپ دیکھیں، یہ تو بیوی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور سب سے چہیتی بیوی ہیں، وہ بیوی ہیں جن کی گود میں سر رکھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھا کرتے تھے. وہ بیوی ہیں کہ فرماتی ہیں میرے سینے پر آپ کا سر تھا اور آپ اسی حال میں آپ کی وفات ہوئی ہے، جس کی گود میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارک اللہ تعالیٰ نے قبض کی، فرشتے نے قبض کی، جس کی گود میں وفات ہوئی نبی. اب بتائیے، اور آپ کی چاہت تھی کہ میرا جو ہے یعنی میں عائشہ کی باری آ جائے، تو باقی ساری ازواج نے متفقہ طور پر کہا آپ اب جب تک آپ بیمار ہیں آپ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کے یہی رہے. آپ بتائیے آپ کی خواہش تھی کہ عائشہ کیا رہے، اتنی محبت. لیکن شریعت کا معاملہ شریعت میں نہیں چلے گا، محبت اپنی جگہ ہے، محبت قابل قدر ہے، لیکن محبت کے اظہار میں جو عمل ہوا ہے وہ شریعت کے تابع ہونا
ضروری ہے. یہ ہمارا قاعدہ ہے. محبت دل میں ہے, محبت جتنی کر سکتا ہے کرے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. جتنی بڑھتی جائے گی محبت, اس کا مقام بڑھتا جائے گا, اس کا ایمان بڑا ہوگا اور زیادہ مضبوط ہوگا, اس کے اعمال میں مضبوطی پیدا ہوگی, محبت بڑھاتا چلا جائے. لیکن اظہار محبت میں تابع ہونا پڑے گا قرآن و سنت کے اور صحابہ کے منہج کے. اگر تابع نہیں ہے اور شریعت سے ٹکرا رہا ہے, خرافات اور بدعات ایجاد کر رہا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پسند نہیں کریں گے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پسند نہیں کریں گے, اور قیامت کے دن اللہ بھی اس کو پسند نہیں کرے گا. قیامت کے دن کیا ہونے والا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا, قیامت کے دن آگے آئے گا, میں اس کو تبھی بتاتا ہوں, ابھی بتانے کی ضرورت نہیں ہے, کہ قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دھتکاریں گے ان لوگوں کو جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد دین میں بدعتیں ایجاد کی تھی. تو ایک بات یہ یاد رکھیں کہ محبت کے اظہار میں سنت کے پابند ہونا ضروری ہے. بدعات سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم و تکریم نہیں کی جا سکتی ہے. اور آگے آئیے, ایک آدمی کے لیے گمراہی کا سب سے خطرناک معاملہ یہ ہے کہ وہ کسی چیز کو اچھا سمجھ رہا ہو اور وہ چیز اللہ کے نزدیک بری ہو. اور شیطان کا حربہ دنیا میں یہی ہے کہ وہ کسی انسان کو ایک کام جو کہ غلط ہے, برا ہے, اس کو اچھا کر کے دکھاتا ہے. بہت سارے لوگ, آپ ان کو بدعت سے روکیں, منع کریں, تو ان کی طرف سے جواب کیا ہوتا ہے, اس میں برا کیا ہے؟ کسی کو بھی آپ پکڑیں, بھائی یہ صحیح نہیں ہے, تو اس کی طرف سے جواب کیا ملتا ہے, اس میں غلط کیا ہے, اس میں برا کیا ہے؟ اور واقعی اس کی بات اپنی جگہ صحیح ہے, اس کی بات اپنی جگہ صحیح ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کو جب دکھائی نہیں دے رہا برا کیا ہے, تو کیسا اس کو برا دکھائی دے گا. اس وجہ سے کہ شیطان ایسے طریقے سے ایک غلط بات کسی کے ذہن میں داخل کرتا ہے کہ وہ اس کو غلط دکھائی نہیں دیتی ہے. اور یہی تو وعدہ ہے جو شیطان نے اللہ سے کیا ہے, اور یہ اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے بتایا اس کو. اگر لوگوں کے اوپر چھوڑ دیا جائے, اللہ ایسا حکم دیتا, جو اچھا ہے وہ کرو, جو برا ہے وہ مت کرو. آپ بتائیے, یہ قاعدہ فائدہ نہیں ہے, یہ مصیبت ہو جائے گی. کوئی آدمی کوئی چوری کرنے والا دیکھے گا کہ چوری کرو اور اس میں سے 2.5% غریبوں پہ بانٹ دو, بولتے نا یہ بہت اچھا ڈاکو ہے, امیروں سے لوٹ کے غریبوں میں بانٹتا. اچھا بولے گا, میں پاکٹ مارتا لیکن میں اس میں سے نوٹ گنتا اور اس میں سے 50% ہمیشہ صدقہ کرتا, 50% دیتا. میں بول, 50% تو لیا ہو کہاں سے آیا تیرا؟ تو آپ بتائیے, آدمی کو اچھا لگتا ہے, کتنے لوگ ہیں جن کو سود اچھا لگتا ہے, کتنے لوگ ہیں جن کو برائیاں شراب اچھی لگتی ہے, کتنے لوگ ان کو کیا کچھ اچھا نہیں لگتا ہے. اور آج کل تو ایسی قوم آئی ہے کہ جو آدمی بھی شادی کرنے لگے, بولے اس میں برا کیا ہے, اس میں برا کیا ہے نا. تھوڑے دن پہلے ہمارے یہاں بھی ہو رہا تھا ایسا, بولے آدمی کو بھی شادی کرنے دینا. اچھا یہ کون سی فطرت ہے, یہ فطرت کے خلاف ہے. اب لوگوں پر چھوڑ دیا جائے, آپ بتائیے دنیا کا کیا حال ہوگا. ہر ایک کا اچھا اس کی اپنی ڈکشنری میں ہوتا ہے, بھائی اچھا سمجھ میں آ رہا ہے اس کو. بچہ ایک چھوٹا ہوتا ہے, بازار میں آپ اس کو لے جاؤ, اس کو سمجھو آپ, اب وہ بولتا ہے یہ اچھا ہے, لیکن باپ کو معلوم ہے اچھا نہیں ہے. لیکن باپ جس کو اچھا بولتا ہے, دادا بولتا ہے یہ اچھا نہیں ہے. بیٹا ایک چیز کو اچھا سمجھ رہا ہے, اس کا باپ اس کو اچھا نہیں سمجھتا, اس کے نزدیک کچھ اچھا ہے, اور اس کا باپ جو ہے دادا بولتا ہے اچھا نہیں, یہ جو تو کر رہا صحیح نہیں کرنا. تو ایک آدمی اچھا کس کو قرار دے, یہ ایک مصیبت ہے. اللہ نے انسان کے حوالے نہیں کیا, اچھا کو ڈیسائیڈ کرے. یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے. اللہ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج دیا کہ یہ اچھا ہے, یہ اچھا ہے, اس کے سوا اچھا نہیں ہے, جو اس کے مطابق ہے اچھا ہے, جو نہیں ہے وہ نہیں اچھا. اسی کا نام کیا ہے, سنت ہے. سنت اللہ کو اچھی لگتی ہے, بدعت اللہ کو اچھی نہیں لگتی ہے. اللہ نے لوگوں کے اوپر نہیں چھوڑا اچھا برا طے کرتے بیٹھے فلسفی بنے, کوئی ضرورت نہیں ہے تم کو اتنا طے کرنے کی, تمہارے کو ٹائم ہے کیا اتنا؟ زندگی اتنی چھوٹی ہے, عمل کرو مر جاؤ.
اچھا طے کرتے مت بیٹھو، طے وہ ہے اللہ کی طرف سے طے ہو چکا ہے، یہ اچھا ہے، اچھے پہ عمل کرتے رہو. آدمی طے کرتے بیٹھے گا عمل کب کرے گا؟ طے اللہ نے کر دیا ہے کہ یہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃن حسنہ. حسنہ کس کو بولتے ہیں؟ حسن، حسن کے معنی کیا ہے؟ اچھا. اچھا اچھا اللہ نے طے کر دیا ہے تمہارے لیے رسول کی زندگی میں اچھا بہترین نمونہ ہے. اس وقت ان حسنہ کس کے لیے؟ سارے ایمان والوں کے. لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا، کہ جو آخرت کے دن کا چاہنے والا، لمن کان یرجو اللہ، جو اللہ کی چاہت رکھتا ہے، اللہ سے امید رکھتا ہے اور آخرت کے دن کی امید رکھتا ہے، وہ ذکر اللہ کثیرا، جو خوب اللہ کو یاد کرتا ہے. تو ہمارے لیے اچھا وہ ہے جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قول و عمل سے اچھا قرار دیں، اور وہ صحابہ کی زندگی میں رائج ہو. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کے نزدیک صحابہ کیا ہیں؟ اچھے ہیں. خیر الناس قرنی، سب سے بہترین لوگ کون ہیں؟ جو میرے دور کے ہیں. بخاری میں ہی ہے. تو ہمارے نزدیک اچھا یہ اچھا ہے. تو شیطان کا حربہ کیا ہے؟ شیطان نے اللہ سے ایک پرومس کیا. کیا کیا؟ کہا قال رب بما اغویتنی لأزینن لهم فی الارض. ابلیس نے اللہ سے کہا اے میرے رب، وہ بھی اللہ کو رب مانتا ہے، بما اغویتنی، جب تو نے مجھ کو بھٹکا دیا ہے. اس نے پورا کس پر ڈال دیا؟ اے اللہ تو نے مجھ کو بھٹکایا، حالانکہ وہ اس کے عمل کا بدلہ تھا، اس کے انکار کا بدلہ تھا. کوئی آدمی جو بھی مکلف ہے، اگر وہ اللہ کے حکم کی مخالفت کرتا ہے، اس کے دل پر مہر لگ جاتی ہے. تو اللہ تعالی کا حکم تھا اس کو سجدہ کرنے کا، اس نے نہیں مانا، اللہ کی بارگاہ سے کیا ہو گیا؟ وہ دھتکارا ہوا ہو گیا. اس نے کیا کہا؟ قال ربی بما اغویتنی، اے میرے رب، جب تو نے مجھ کو بھٹکائی دیا ہے، لأزینن لہم فی الارض، زمین میں میں ان کے لیے برائیوں کو خوبصورت بنا کر پیش کروں گا، برائیاں اچھی دکھا کر پیش کروں گا. تو شیطان کا تو حربہ ہی ہے کہ وہ برائیوں کو اچھا بنا کر دکھائے گا. وَلَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، اور میں ان سب کو بھٹکا کے رکھ دوں گا، میں سب کے سب کو بھٹکا کے رکھوں گا. إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ، سوائے کچھ تیرے منتخب چنے ہوئے بندوں کے. مخلصین ہی، اب مخلصین ہے، مخلص جس کو چنا گیا ہو، مخلص اخلاص والا. لیکن مخلص، مخلص کے معنی ہوتے ہیں جس کو سب سے کاٹ کے الگ کیا گیا ہو، تیرے کچھ چنے ہوئے بندے. الا عبادک منہم المخلصین، تیرے کچھ بندوں کو چھوڑ کر، چنے ہوئے بندوں کو چھوڑ کے سب کو میں بھٹکا دوں گا. اللہ نے کیا فرمایا؟ قال هذا صراط علی مستقیم، اللہ نے کہا دیکھ یہ میرا راستہ ہے، سیدھا راستہ جو مجھ تک پہنچتا ہے. ان عبادی لیس لک علیہم سلطان، میرے بندوں پر، میرے خاص بندوں پر تیرا کوئی زور نہیں چل پائے گا. الا من اتبعک من الغاوین، سوائے ان کے جو بھٹک کر گمراہ لوگ تیری راہ کی اتباع کریں گے. جو بھٹکے ہوئے غاوین، اپنی خواہش کی بنیاد پر چلنے والے کو غاوی کہا جاتا ہے. جو اپنی خواہش کی بنیاد پر تیرے پیچھے بھٹک کے لگ جائیں گے، وہ سب کے سب کہاں جائیں گے؟ جہنم میں جائیں گے. لیکن میرے بندوں پر تیرا زور نہیں چلتا. یہاں دیکھنے کی چیز یہ ہے، اس نے کہا کیا، کیسا گمراہ کرے گا؟ وہ جملہ یاد رکھیے، لأزینن لہم فی الارض، زینت دوں گا برائیوں کو، خباثت کو میں زینت بنا کے پیش کروں، برائیاں خوبصورت بنا کے پیش کروں گا. ظاہر بات ہے، ایک آدمی کو اگر کوئی برائی خوبصورت دکھائی دے رہی ہے، اس کا قصور کیا ہے؟ اس میں کیوں دکھائی دے رہی ہے وہ اس کو اچھائی؟ اس کو شیطان خوبصورت بنا کے پیش کر رہا ہے. تو اگر ہمارے اپنے مشاہدے پر ہم ڈیپینڈ ہوں گے، تو ہمیشہ ہم کو برائیاں بھی کیا دکھائی دیں گی؟ اچھائی دکھائی دیں گی. اس لیے ہم کو اپنے ججمنٹ پہ ڈیپینڈ نہیں ہونا ہے، اچھا برا کیا ہے. ہو سکتا ہے شیطان ہم کو دھوکا دے دے. ہم کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھنا ہے، آپ کی طرف سے جو سینکشن ہو گیا اچھا، جو سینکشن نہیں ہوا وہ اچھا نہیں، چاہے ہم کو کتنا ہی اچھا دکھائی دے.
شاید ہم کو کتنا ہی اچھا دکھائی دے. اسی لیے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کل بدعت ضلالہ وان رآہا الناس حسنہ, ہر بدعت گمراہی ہے چاہے لوگوں کو وہ کتنی ہی اچھائی دکھائی دیتی ہو. اچھا دکھنا دلیل ہے. اس لیے جو آدمی بولتا ہے اس میں برا کیا ہے, اس میں برا یہ ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نہیں کیا, خلفائے راشدین نے نہیں کیا, سارے صحابہ نے اس کو نہیں کیا, اس میں اتنا ہی برا کافی ہے, یہ ہمارے لیے کافی دلیل ہے. اور آگے آئیے, یہی بات خود اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قل هل ننبئكم بالاخرين اعمالا الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا. اے نبی آپ کہیے کیا ہم تم کو بتائیں کہ عمل کر کے بھی کون سب سے زیادہ گھاٹے میں ہیں, اعمال کے اعتبار سے سب سے زیادہ گھاٹے خسارے میں کون ہیں, بتائیں ہم تم کو. اور خود اللہ نے جواب دیا کون ہیں, الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا, یہ وہ لوگ ہیں جن کی دنیا کی تمام کوششیں رائے گاں چلی گئیں, برباد ہو گئیں. ضل بھٹک جانا, منزل تک نہیں پہنچ پانا, برباد ہو جانا, ضل اس معنی میں استعمال ہوتا ہے. جب اگر دودھ گر جائے اور ریت میں مل جائے تو اس کے لیے ضل کا لفظ آتا ہے. اب یہ بھٹک گیا, یہ مل گیا ایسا کہ واپس نہیں پا سکتے, اس کو برباد ہو گیا. الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا, دنیا کی زندگی میں ان کی تمام کوششیں برباد ہو گئیں, اور وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا, اور وہ اسی بھرم میں پڑے رہے, اسی دھوکے میں پڑے رہے کہ ہم بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اس سے زیادہ دھوکے میں کون آدمی ہے جو ایک بہت ہی خطرناک کام کر رہا ہو جو قیامت کے دن پکڑ کا سبب بننے والا ہے, بدعات میں مبتلا ہے, لیکن اس کے دل میں کیا ہے, بہت اچھا کام کر رہا ہوں, اس پہ بہت کچھ ملنے والا ہے. اب سوچیے کتنی افسوس کی چیز ہے کہ ایک آدمی دوائی کے نام پر زہر کھا رہا ہو اور اس کی جسم میں زہر پھیل رہا ہو اور امید کر رہا ہوں کہ اتوار تک تو میں صحت مند ہو جاؤں گا, آرام ہے کام پہ. آپ سوچیے, اور اتوار کے دن معلوم نہیں اس کا کیا ہونے والا ہے کہ وہ دوائی کے نام پر زہر کھا رہا ہو, اس سے زیادہ دھوکے اس کو معلوم نہیں, اور ہر دن وہ سوچ رہا ہے کہ کیا ہے, میں اچھا ہونے والا ہوں. تو یہ اللہ تعالی نے بتلایا کہ یہ انسان کا المیہ ہے, اور انسان ناکام ہونے میں سب سے بڑا ناکام وہ ہے کہ جو برائی کر رہا ہو اور وہ یہ سمجھ رہا ہو کہ میں بھلائی کر. کب ہوتا ہے ایسا, کب ہوتا ہے ایک آدمی برائی کو بھلائی سمجھتا ہے, جب اس کے پاس علم نہیں ہوتا ہے. اور کون سا علم نہیں ہوتا ہے, قرآن و سنت کا, ورنہ عقل اللہ نے ہر ایک کو دی ہے. آج اپنی عقل میں تو آ رہا ہے, صحیح ہے, یہ تیری عقل میں آ رہا ہے, لیکن نقل میں یہ نہیں ہے, قرآن و سنت میں یہ نہیں ہے, اسی لیے یہ برا ہے. چاہے تیری عقل کسی چیز کو اچھا کہے برا کہے, لیکن اللہ کے ہاں اگر وہ برا ہے, اللہ کے ہاں اگر وہ اچھا ہے, تو تیری عقل کا کوئی اعتبار نہیں ہے. بدعت پر عمل کرنے والے کے لیے بعض لوگ بولتے ہیں کہ کیا ہوا اس میں, کیا برا نقصان کیا ہوا, کس کا کوئی نقصان ہوا کیا. بہت سارے لوگ کیا اس میں پروفٹ اینڈ لاس میں بہت سارے لوگ سوچتے ہیں, اس کو کتنا اچھا لگتا ہے, مٹھائی تقسیم ہوتی ہے اور نعرہ لگانے کتنا اچھا لگتا ہے, اور گھوڑے پہ بیٹھنے کو کتنا اچھا لگتا ہے. بولے شادی میں نہیں بیٹھا, کم سے کم آج تو بیٹھنے دو. گھوڑے پہ بیٹھتا آدمی جھنڈا لے کے اور جبا پہن کے, وہ بھی دوست کا, اس کا نہیں. کون سے دوست کا, جو سعودی جا کے آیا تھا اور پورا ایک امامہ اور یہ باندھ کے, اور داڑھی کون سی, داڑھی نکلی, یا پھر کون سی داڑھی, فرینچ داڑھی, عرب والا فرانس کی داڑھی, ہاتھ میں اسلام کا جھنڈا اور چہرے پر نہیں, زندگی میں نہیں, ایک دن کا دولہا, اور بیک گراؤنڈ میں میوزک کون سی, ٹیپو سلطان.
آپ بتائیے یہ اسلام ہے؟ یہ اسلام, اس کو اسلام کہا جاتا ہے کہ ایک دن آدمی جھوٹے طور پر کچھ ظاہری چیزوں کو جمع کر لے اور یہ جمع کر کے یہ سمجھے کہ میں نے اسلام کا حق ادا کر دیا, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کروڑوں حیات ہم کو ملے اور ہم احسان ادا کرنے کی کوشش کریں, نہیں ہو سکتا ہے, نہیں ہو سکتا ہے. کیونکہ ایک مرتبہ جنت ملنا اتنی اونچی چیز ہے کہ جس کے لیے کتنا بھی کریں کم ہے, کتنا بھی کریں کم ہے. کہ ایک دن منع لیا ہو گیا, احسان ادا کیا تو نے, بدلہ ادا کر دیا تو نے. یادگار ایک دن یاد کیا جائے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, زندگی کے تمام اوقات میں یاد کرنے کے حقدار ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. کہ ایک آدمی آپ دیکھیے کوئی موقع زندگی کا ایسا ہے کہ جس کے بارے میں کچھ نہ کچھ سنت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں ہے. پیشاب پاخانے کو جا رہا ہے, دعا ہے اس کے لیے, سو رہا ہے دعا ہے, بیدار ہو رہا ہے اس کے لیے ذکر ہے, کھانا کھانے سے پہلے کھانا کھانے کے بعد, گھر سے باہر نکل رہا ہے گھر میں داخل, کیا مسجد میں جا رہا ہے مسجد سے باہر آ رہا ہے, سفر میں جا رہا ہے لوٹ رہا ہے, کپڑے پہن رہا ہے, ملاقات کر رہا ہے لوگوں سے, ہر موقع پر ایک ایک عمل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. اس عمل کے ذریعے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد کو تازہ کرنا ہے. ایک دن سال میں کر کے ہو گیا, یہ مسلمان ہے. تیری باقی زندگی میں صبح سے شام تک کدھر ہے؟ حق یہ ہے, ہم تو کہتے ہیں زندگی بھر ہر دن صبح شام جاگنے سے لے کے سونے تک, جاگنے سے لے کر سونے تک آدمی کو چاہیے کہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرتے ہوئے آپ کی یاد کو تازہ کرتے رہے. یہ حق ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور یہ کر کے بھی ادا ہونے والا نہیں ہے, کیونکہ یہ بھی پرفیکٹ ہے یہ بھی پرفیکٹ نہیں ہے, اس میں کتنا کچا ہوگا. ایسا کرنا چاہیے, دولہا بن گیا بیٹھ گیا گھوڑے کے اوپر اور پھر اس طرح سے ایک دن کر کے اس کا حق ادا کر دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, ایسا نہیں ہو سکتا ہے. اور کتنے کتنے لوگ ہیں, کیا کچھ نہیں اس میں ہوتا ہے, خرافات ہوتی ہیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ اللہ کے نبی, اب کچھ لوگ اس سے منع کرنے کو کیا سمجھتے ہیں کہ ہم نبی کے دشمن ہیں, ہم نبی کے دشمن ہیں. ایک آدمی اگر مثال کے طور پر آپ سوچئے کہ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کا کوئی گانا بنا کر اس پر ناچے, آپ اس کو پیٹیں گے کہ نہیں پیٹیں گے لوگ؟ وہ کہے گا نبی کی محبت میں کر رہا ہوں. کوئی آدمی اگر ڈھول تاشے کا گانا بنا کر ناچے اس پر نبی کے نام کا بنا کر, لوگ ماریں گے اس کو پکڑ کے, کہیں گے نبی کی بے ادبی کرتا ہے تو گانے بجانے میں نبی کا نام لاتا ہے. نبی کا نام گانے بجانے میں لانے کی چیز ہے. وہ کہے گا میری محبت ہے, میں محبت میں کر رہا ہوں. آپ کہیں گے محبت اپنے گھر میں رکھ, تیرے دل میں محبت, یہ غلط کام ہے. نبی کی تو تعظیم کا حق ادا کر, نبی کی شان میں گستاخی نہیں چلے گی, ایسی بدبخت حرکتیں نہیں کرنا چاہیے تجھے. تو محبت اپنی جگہ ہے, لیکن اس کے اظہار میں آپ دیکھیں گانا بجانا اور یہ ساری چیزیں جو منع ہیں, یہ کر کے آدمی سمجھتا ہے کہ میں نے نبی کی محبت کو پیدائش کے دن کو تازہ کیا, اس کی یاد کو تازہ کیا. صحیح نہیں ہے, نبی کی یاد کو تازہ کرنا روزانہ ہے. نبی کی یاد کو آپ بتائیے, میں تو سمجھتا ہوں کون آدمی ہوگا جو کسی بھی دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد نہیں کرتا ہے؟ کون آدمی ہوگا ایسا؟ مسلمان ہے تک ہر دن یاد ہونا چاہیے, صبح اٹھنے سے لے کر رات کو سونے تک. اس لیے کہ اتنی سنتیں ہیں, جب بھی آپ وہ سنت پر عمل کرتے ہو آپ کو کون یاد آئے گا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہر عمل میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یاد ہے. تو یہ حق ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا. تو یہاں پر جو لوگ بدعات میں مبتلا ہیں, قیامت کے دن ان کے لیے کیا وعید ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, انا فراتکم علی الحوض, میں حوض پر تم میں سب سے پہلے پہنچنے والا ہوں. فمن وردہ شرب منہ, جو کوئی حوض پر پہنچے گا اس حوض کا پانی پیے گا, جو کوئی اس حوض پر پہنچے گا اس کا پانی پیے گا. ومن شرب منہ لم یغم بعدہ ابدا, اور جو اس میں سے پیے گا یعنی اس حوض سے پیے گا, حوض کوثر سے پیے گا, اس کے بعد کبھی بھی پیاسا نہیں ہوگا. لیرد علی اقوام اعرفهم ویعرفونی, کچھ لوگ میرے پاس آنے کی کوشش کریں گے. اعرفهم ویعرفونی, میں ان کو پہچان لوں گا, وہ مجھ کو پہچان لیں گے. ثم یحال بینی وبینہم, پھر میرے اور ان کے بیچ میں ایک رکاوٹ ہو جائے گی, ان کو میری طرف آنے سے روکا جائے گا. فاقول انہم منی, میں کہوں گا یہ میرے ہیں, ان کو آنے دو, یہ میرے لوگ ہیں.
فیقال انک لا تدری ما بدلوا بعدک، فرشتے کہیں گے اے نبی آپ کو نہیں معلوم، آپ کو نہیں معلوم انہوں نے آپ کے بعد کیا کیا بدعتیں نکال رکھی تھی، انہوں نے آپ کے بعد کیا کیا تبدیلیاں کر دی تھیں. فاقول سحقن سحقن لمن بدل بعدی، میں کہوں گا دوری ہو، دوری ہو اس کے لیے جس نے میرے بعد دین میں تبدیلیاں کر دی. قیامت کے دن جس آدمی نے دین میں تبدیلیاں کر دی، خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حوض کوثر سے اس کو دھتکاریں گے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ ہر مسلمان کو اس چیز سے بچائے کہ قیامت کے دن اس کو دھتکارا جائے. ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس میں سارے بدعتی فرقے آ جاتے ہیں، اس میں سارے بدعتی جیسے خوارج ہیں اور دوسرے بھی ہیں، سب اس میں آتے ہیں. کہ جو لوگ دین میں بدعتیں نکالتے ہیں، دین میں بدعتیں نکالتے ہیں، ان سب کو حوض کوثر سے دھتکارا. کتنا کتنا کیسا سنگین وقت ہوگا وہ، کیا منظر ہوگا وہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین، رحمت للعالمین حوض کوثر سے کسی کو دھتکاریں، کسی آدمی کو بلایا جائے، کسی دعوت میں بلایا جائے اور اس دعوت سے کہا جائے نکلو یہاں سے، آپ بالکل آنا نہیں، ادھر دور نکلو یہاں سے، کتنا برا لگے گا اس کو، کتنا روئے گا گھر پہ جا کے، وہ کتنا دل میں اس کتنا تڑپے گا اندر، کیا ہو گیا، میں نے کیا کیا تھا ایسا، مجھ کو اتنا انسلٹ کر کے سب کے سامنے سے دھتکار دیا گیا. اور کون دھتکار رہا ہے اس سے تو زیادہ فرق پڑتا ہے، کون دھتکار رہا ہے اس سے زیادہ فرق پڑتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اولین و آخرین کے سردار، رحمت للعالمین سراپا رحمت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم دھتکار رہے ہیں تو کوئی معمولی جرم نہیں ہے، کوئی معمولی جرم نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دھتکاریں گے ان لوگوں کو جو اپنے دین میں بدعتیں ایجاد کرتے ہیں. اللہ تمام مسلمانوں کی سے حفاظت فرمائے. آمین. اس کو امام البخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے. تو بدعت کوئی معمولی چیز نہیں ہے، یہ بہت سنگین چیز ہے، اور حوض کوثر سے دھتکارے جانے لائق یہ چیز ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اسی طرح سے دوسرا پہلو جس سے بچنے کی ضرورت ہے وہ یہود و نصارہ کی پیروی ہے، جس کا بہت بڑا ڈر اس امت کو ہے. ایک تو شیطان ہے جو برائیوں کو خوبصورت بنا کے دکھائے گا، دوسرے یہود و نصارہ ہیں جن کے طریقے غیر شعوری طور پر بہت سارے مسلمان اپنا لیں گے، اور اس کا ڈر خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تھا اور آپ نے خاص طور سے اس سے ڈرایا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لیس منا من تشبہ بغیرنا، وہ ہم میں سے نہیں ہیں جو ہماری بجائے دوسروں کی مشابہت اختیار کرے، وہ ہم میں سے نہیں ہیں. لیس منا، بہت وقت ہے، لیس منا، اذان کتنے بجے؟ پانچ بجے ہے نا اذان، پونے پانچ میں کریں گے، پندرہ منٹ میں پی لیں گے اذان کے دوران. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے لیس منا من تشبہ بغیرنا، وہ ہم میں سے نہیں ہیں جو ہماری بجائے دوسروں کی مشابہت اختیار کرے یا دوسروں کے طور طریقے اختیار کرے. لا تشبہوا بالیہود ولا بالنصارہ، یہودیوں کا طریقہ اختیار مت کرو، یہودیوں کی مشابہت اختیار مت کرو، اور نصرانیوں کی، عیسائیوں کی مشابہت اختیار مت کرو. خاص طور سے دو امتوں کا ذکر آپ نے کیا کہ یہودیوں اور عیسائیوں کا طریقہ اپناؤ مت، ان جیسے طور طریقے مت اپناؤ، جو ان کا طریقہ ہے تم مت اپناؤ. اس کو امام مسلم نے، امام ترمذی نے روایت کیا ہے اور شیخ الالبانی نے اس کو حسن کہا ہے. لیکن اس کے باوجود امت میں یہ واقع ہوگا، اس کی بھی خبر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی. آپ نے فرمایا لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ، تم ضرور بضرور ان کے طریقے پر چلو گے، ان کی سنتوں پر عمل کرو گے جو تم سے پہلے گزرے ہیں. شبرم بشبرن وذراع بذراع، بالشت بالشت، ہاتھ ہاتھ، ناپ تول کے تم ان کے پیچھے چلو گے، اگزیکٹلی تم ان کو کاپی کرو گے، تم ان کی مشابہت اختیار کرو گے، ان کے طریقے پر، ان کے راستے پر چلو گے. شبرم بشبرن وذراع بذراع، بالشت بالشت، ہاتھ ہاتھ، گز گز، تم ان کے پیچھے چلو گے. حتی لو سلکوا جحر ضب لسلکتموه، یہاں تک کہ اگر وہ، یہاں تک کہ اگر وہ کسی گوہ کے بل میں گھسے ہوں،
گوہ ایک جانور ہوتا ہے جو بل میں رہتا ہے، ریگستان میں رہتا ہے، اگر اس کے بل میں گھسے ہوں تو تم بھی اس میں جا کر گھسو گے. قلنا یا رسول اللہ الیہود والنصارا، ہم نے پوچھا اللہ کے رسول جن کے بارے میں آپ کہہ رہے ہو کہ تم ان کے پیچھے چلو گے، تم ان کے پیچھے چلو گے، تو کیا یہ یہود و نصارا ہیں؟ یعنی آپ کن کے بارے میں کہہ رہے ہو کہ ہم ان کے پیچھے چلیں گے، یہود و نصارا؟ تو آپ نے فرمایا فمن، اور کون، اور کون، تم انہی کے پیچھے چلو گے. تو قیامت تک ایسا امت میں فتنہ آئے گا کہ مسلمانوں میں سے بہت سارے لوگ یہود و نصارہ کی مشابہت اختیار کریں گے. جن برائیوں میں وہ مبتلا ہوئے مسلمانوں میں سے بھی کئی لوگ ہوں گے جو ان کے پیچھے جائیں گے. اور آج دیکھیے یہ جو عید میلاد النبی کا معاملہ ہے، اس کے لیے کئی لوگوں نے یہ کہا کہ بھائی عیسیٰ علیہ السلام نبی ہیں، عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا دن عیسائی مناتے ہیں، ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن منائیں گے، اس میں مشابہت ہے. یہ وہی چیز ہے جو عیسائی اپنے نبی کے بارے میں کر رہے ہیں، آج ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کر رہے ہیں، تو اس میں وہی مشابہت ہے. آگے میں تفصیل سے اور اس پر ذکر کرنے والا ہوں. تو میں سمجھتا ہوں یہ وقت ہو گیا، چھٹی دے دیں گے، عصر کی اذان قریب ہے اور چائے وغیرہ کا بھی انتظام آپ لوگوں کے لیے کیا گیا ہے، تو آپ لوگوں سے فارغ ہو جائیں، عصر کے بعد انشاءاللہ اس تعلق سے بچی ہوئی باتیں سب کے سامنے آئیں گی. الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ ومن سار علی ہدیٰ. اس امت کے لیے ایک بہت بڑا ڈر اس بات کا ہے کہ اپنے دنیاوی یا دینی معاملات میں وہ ایسے رسم و رواج ایجاد کریں اور ایسے اوصاف اپنے اندر پیدا کریں جو یہود و نصارہ میں تھے. ایک بہت بڑا ڈر مسلمانوں کے لیے لگا ہوا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ہم نماز میں ہر رکعت میں جب نماز پڑھتے ہیں تو قرات کرتے ہیں، اس میں ہم کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. یہود و نصارہ کے طریقے سے، ان کے راستے سے ہم اللہ کی پناہ مانگتے ہیں، اور اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم ضرور ان لوگوں کے طریقے پر چلو گے جو تم سے پہلے تھے. اور صحابہ کے پوچھنے پر آپ نے کہا، جب صحابہ نے پوچھا کہ کیا اس سے مراد یہود و نصارہ ہیں، تو آپ نے کہا اور کون. اس لیے ایک مسلمان کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ انفرادی اور اجتماعی معاملات میں اس چیز پر دھیان دے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ کوئی تقریب، کوئی رسم و رواج، کوئی چیز ہم اپنی زندگی میں اپنا رہے ہوں، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ یہ چیز یہود و نصارہ میں تھی اور آج ہم میں آ گئی ہے. کیونکہ جس چیز کا ڈر ہے اسی سے ڈرایا جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری وقت تک یہود و نصارہ کے سلسلے میں امت کو ڈراتے رہے. اور اس حدیث میں بھی جو اس سے پہلے پڑھی گئی، آپ نے فرمایا کہ تم بالشت بالشت، ہاتھ ہاتھ ان کے پیچھے چلو گے، یعنی اگزیکٹلی تم ان کو فالو کرو گے، بے آئین ہی تم ان کی اتباع کرو گے. اور آپ نے بتایا کہ یہود و نصارہ ہیں، تو جتنی رسم و رواج یا جتنی عبادات کے سلسلے میں یا رہن سہن کے اعتبار سے جتنی خرافات مسلمانوں میں ہیں، ان میں سے کئی ایک کا تعلق اگر آپ غور کریں تو دکھائی دے گا کہ یہود و نصارہ سے کہیں نہ کہیں وہ جا کر ملتا ہے. چاہے ترک دنیا کا معاملہ ہو جو رہبانیت سے جا کے جڑتا ہے، یا علماء کی قرآن و سنت کو پس پش ڈال کر اور قرآن و سنت کی واضح باتوں کا انکار کر کے یا نظر انداز کر کے پیر کی یا عالم کی ماننا، یہ ساری چیزیں، یہ سب انہی سے جا کے ملتی ہیں. اللہ اور اس کے رسول کی بات کو نظر انداز کرنا اور کسی اور کو اپنے لیے مرکز ہدایت بنانا، یہ بھی سب انہی کی طرف سے ہم کو ملتا ہے. اس لیے بہت ضروری ہے کہ مسلمان اس صراط پر آئیں، اور اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ اس صراط پر ہم جم جائیں جس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امت کو چھوڑ کر گئے تھے.
اور جس کی عملی تفسیر ہم کو صحابہ کی زندگی میں ملتی ہے, کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے, کیا صحیح ہے کیا غلط ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے کیا کیا جانا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے, کیا ادب ہے کیا تعظیم ہے کیا محبت ہے, یہ ساری چیزیں اگر دیکھنے کے لیے کوئی مقام ہے تو صحابہ کی زندگی سے بہتر کوئی مقام ہم کو نہیں مل سکتا ہے. یہی وجہ ہے کہ ان معاملات میں صحابہ کو دیکھنا بہت ضروری ہے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ نظر فی قلوب العباد, اللہ نے بندوں کے دلوں کو دیکھا, بندوں کے دلوں پر نگاہ ڈالی, فوجد قلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم خیر قلوب العباد, تو اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو سارے بندوں کے دلوں سے بہترین دل پایا, فاصطفاه لنفسه فابتعثه برسالته, اللہ نے آپ کو اپنی نبوت کے لیے اپنے لیے چن لیا اور رسول بنانے کے اعتبار سے آپ کا انتخاب کیا. ثم نظر في قلوب العباد بعد قلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, پھر اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد دوسرے بندوں کے دلوں پر نگاہ ڈالی, فوجد قلب اصحابہ خیر قلوب العباد, تو آپ کے صحابہ کے دلوں کو سارے بندوں کے دلوں میں سب سے بہتر دل پایا, فجعلہم وزراء نبیہ یقاتلون علی دینہ, تو اللہ نے آپ کے صحابہ کو آپ کا وزیر بنایا, آپ کی مضبوطی کا ذریعہ بنایا, آپ کے ساتھی بنایا, اور ایسا بنایا جو اللہ کے دین کی بنیاد پر دین کے دشمنوں سے لڑتے تھے. فما راى المسلمون حسنا فهو عند الله حسن, اب مسلمان جس چیز کو اچھا سمجھیں وہ اللہ کے نزدیک بھی اچھا ہے, وما راوا سيئا فهو عند الله سيء, اور جو یہ لوگ برا سمجھیں تو اللہ کے نزدیک وہ کیا ہے, اللہ کے نزدیک بھی وہ برا ہے. پورا پس منظر کیا ہے, صحابہ کے بارے میں ہے کہ یہ مسلمان جس چیز کو اچھا سمجھتے ہیں اللہ کے نزدیک کیا ہے, اچھا ہے, یہ مسلمان جس چیز کو برا سمجھتے ہیں اللہ کے نزدیک وہ برا ہے. کیونکہ آئیڈیل مسلمان کون ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے شاگرد جن کی بنیاد پر ایک پہلا کامل اسلامی معاشرہ وجود میں آیا وہ کون ہے, وہ صحابہ ہے. اسی لیے صحابی کیا کریں, جس کو یہ مسلمان اچھا سمجھتے ہیں وہ اچھا ہے, جس کو یہ برا سمجھتے ہیں وہ برا ہے. تو ہم بھی یہی کہتے ہیں, اس کو امام احمد نے روایت کیا ہے اور اس کی سند حسن ہے کہ جس کو صحابہ اچھا سمجھیں وہ اچھا, جس کو صحابہ برا سمجھے وہ برا. اور آگے آئیے, ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں من کان منکم متأسیا فلیتأسى بأصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جو کسی کی پیروی کرنا چاہے, کسی کو اپنے لیے نمونہ اور اسوہ بنانا چاہے, اس کو چاہیے کہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو اپنا اسوہ بنائے. فإنهم كانوا أبر هذه الأمة قلوبا, اس لیے کہ اس امت کے افراد میں سب سے زیادہ نیک دل افراد یہی تھے, سب سے زیادہ نیک دل افراد یہی تھے. وأعمقها علما, علم کے سب سے زیادہ گہرے یہی تھے. وأقلها تکلفا, اور تکلفات میں سب سے کم تھے, تکلفات نہیں کے برابر کرنے والے تھے. وأقومها هديا, اور نمونے کے اعتبار سے سب سے بہترین اور مضبوط کردار والے تھے. وأحسنها حالا, اور حال کے اعتبار سے سب سے درست حال والے تھے. قوما اختارهم الله تعالى لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم, یہ ایک ایسی قوم تھی جس کو اللہ تعالی نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے خود چنا تھا. فاعرفوا لهم فضلهم واتبعوهم في آثارهم, تو تم ان کی فضیلت کو پہچانو اور ان کے قدموں کی اتباع کرو, ان کے آثار کی, ان کے نقش قدم پر چلو. فانهم كانوا على الهدى المستقيم, اس لیے کہ وہ سیدھی راہ کی ہدایت پر تھے. کون؟ صحابہ. ہمارا یہی عقیدہ ہے
کہ سب سے زیادہ پکے افراد اگر کوئی تھے اس امت میں تو کون تھے؟ صحابہ تھے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جس کو اللہ نے چنا ہم بھی اقتداء کے لیے انہی کو چنتے ہیں. نبی کے لیے کون لائق لوگ تھے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آپ کی صحبت کے لیے سب سے لائق افراد اگر کوئی تھے کون تھے؟ وہ صحابہ. کیونکہ اللہ کا انتخاب غلط نہیں ہوتا ہے. اللہ نے ان کو چنا نبی کے لیے تو لائق لوگ تھے. وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہونے کے بھی لائق تھے اور آپ کے خلیفہ ہونے کے بھی لائق تھے. آپ کے ساتھ بھی انہوں نے دین کی نصرت کا حق ادا کیا, آپ کے بعد بھی انہوں نے دین کی نصرت کا حق ادا کیا, آپ کے ساتھ بھی انہوں نے آپ کی تعظیم کا حق ادا کیا, محبت کا حق ادا کیا, اور آپ کے بعد بھی محبت و تعظیم کا حق انہوں نے ادا کیا. تو صحابہ کو کیوں نہ دیکھا جائے کہ کیا منانا چاہیے کیا نہیں منانا چاہیے؟ کیوں ہم دوسروں کو دیکھیں؟ ہم صحابہ کو دیکھتے ہیں کہ جو صحابہ نے کیا وہ ہم کرتے ہیں, جو صحابہ نے نہیں کیا ہم نہیں کرتے ہیں دینی معاملات میں. اسی طرح سے ایک اور مسئلہ یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اسلام میں عیدیں کتنی ہیں, کیونکہ یہ دین ہے اور دین میں جب کچھ عیدیں بتائی گئی ہیں تو ظاہر بات ہے اگر میلاد النبی عید ہے تو اس کا تذکرہ قرآن و سنت میں آنا چاہیے کہ یہ بھی عید ہے. ہم اپنے دل سے کوئی عید منا سکتے ہیں؟ نہیں منا سکتے. کوئی آدمی اپنی طرف سے کوئی عید نہیں منا سکتا ہے. دین میں عید کا معاملہ توقیفی ہے, شرعی ہے, اپنی طرف سے کوئی آدمی عید کا اضافہ نہیں کر سکتا ہے. تو دیکھیں دین میں عیدیں ہیں کون کون سی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یوم عرفہ و یوم النحر ایام التشریق عیدنا اہل الاسلام وہی ایام اکل و شرب, کہ عرفہ کا دن اور قربانی کا دن اور ایام التشریق قربانی کے دن کے بعد کے تین دن 11, 12, 13 ذوالحجہ عیدنا اہل الاسلام ہم اہل اسلام کی عیدیں ہیں. وہی ایام اکل و شرب اور یہ کھانے پینے کے دن ہیں. تو معلوم ہوا عرفہ کا دن عید ہے, قربانی کا دن عید ہے اور قربانی کے دن کے بعد کے تین دن بھی کیا ہیں؟ عید ہیں. یہ ہمارے اہل اسلام کے عید کے دن ہیں اور یہ کھانے پینے کے دن ہیں. اس کو امام احمد, ابو داؤد, ترمذی, نسائی اور امام حاکم نے روایت کیا ہے اور یہ صحیح حدیث ہے. اور آگے آئیے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان ھذا یوم عید جعلہ اللہ للمسلمین, یہ عید کا دن ہے جو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے لیے عید کا دن قرار دیا ہے. فمن جاء الى الجمعه فليغتسل, جو کوئی جمعہ کے دن آئے تو جو کوئی جمعہ کے دن آئے وہ غسل کر کے آئے. وان كان طيب فليمس منه, اور اگر اس کے پاس خوشبو ہے تو وہ خوشبو لگا کر آئے. وعليكم بالسواك, اور ہاں خاص طور سے مسواک کرنا. یہ کون سے دن کے بارے میں بات ہو رہی ہے؟ جمعہ کے بارے میں. تو معلوم ہے جمعہ کا دن بھی کیا ہے؟ عید کا دن ہے. اور عید الاضحیٰ, عید الفطر تو آپ جانتے ہی ہیں, یہ سارے مسلمان متفقہ طور پر مانتے ہیں. دو عیدیں ہیں بنیادی, عید الفطر رمضان کی اور عید الاضحیٰ یہ قربانی کی. ان کے علاوہ عرفہ کا دن حاجیوں کے لیے عید کا دن ہے, اس کے بعد کے تین دن عید کے دن کے بعد کے تین دن وہ بھی عید کے دن ہے, اور جمعہ بھی عید کا دن ہے, یہ بھی جمعہ بھی عید کا دن ہے. اس کے علاوہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی عید کا دن بتایا ہے؟ ہمارے علم میں کوئی دلیل اس کی نہیں ہے. اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن واقعی عید کا دن ہوتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے کہ یہ بھی عید کا دن ہے. تو آج کسی مسلمان کا یہ کہنا کہ عید میلاد النبی اس کے لیے سوال کھڑا کرتا ہے, ہم لوگوں کے لیے سوال کھڑا کرتا ہے کہ بھائی اگر یہ عید ہے تو یہ قرآن و سنت میں اور صحابہ کی زندگی میں کیوں نہیں ہے؟ کیا وہ اس عید سے محروم تھے؟ کیا وہ اس عید سے محروم تھے؟ تو اگر یہ عید ہے تو انہوں نے کیوں نہیں منایا؟ کیونکہ ہمارے لیے سب سے بہتر نمونہ کون ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے صحابہ ہیں. تو یہ عید ان سے کیسے رہ گئی اور ہم کو کیسے شرف مل گیا کہ ہم اس عید کو منانے والے بنے؟ ایک بہت بڑا سوال ہے جو
صحابہ کی شان میں گستاخی پیدا کرنے والا ہوتا ہے. آگے ہم لوگ اس کو بھی دیکھنے والے ہیں. پیدائش دن منانا یہ مسلمانوں کا طریقہ نہیں ہے. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کی پیدائش کا دن نہیں منایا. صحابہ نے اپنا یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یا کسی اور کا پیدائشی دن نہیں منایا. معلوم ہوا پیدائش کا دن منانا مسلمانوں کا طریقہ ہی نہیں ہے. پیدائش کا دن منانا کس کا طریقہ ہے؟ عیسائیوں کا طریقہ ہے. یہ پیدائش کا دن منانا مسلمانوں کا طریقہ نہیں ہے. اگر واقعی یہ ہوتا, دیکھیے اگر ہے, ہم روز کریں گے, جتنے صالحین ہیں سب کی پیدائش کا دن ہم منائیں گے. اگر واقعی اسلام میں ہے, ہم کرنے کے لیے تیار ہیں. کیا مسئلہ ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن منانے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن مسئلہ ایک ہی ہے, وہ یہ کہ یہ دین نہیں ہے. اور اگر یہ واقعی کرنے کی چیز ہوتی تو پھر اس امت کا پہلا طبقہ, سب سے بہترین طبقہ, سب سے زیادہ محبت کرنے والا طبقہ اور نبی کی ایک ایک چیز کو یاد رکھنے والا طبقہ کبھی اس چیز کو نہیں بھولتا ہے. کبھی اس کو نہیں بھولتا ہے. یہ کہاں سے آیا؟ تاریخ اٹھا کے دیکھیں, کئی حوالے آپ کو ملیں گے. مثال کے طور پر بریٹانیکا ایک انسائیکلوپیڈیا آتی ہے جس میں دنیا بھر کے حالات تاریخی اعتبار سے بیان کیے جاتے ہیں. اس میں لکھا ہوا ہے کہ عیسائیوں میں شروعات میں بھی یہ چیز نہیں تھی. تقریباً دو صدیوں تک, میں پوری تفصیلات پڑھوں گا نہیں اس لیے وقت ہمارے پاس کم ہے, آپ اس کو خود سے پڑھ سکتے ہیں بعد میں. تقریباً دو صدیوں تک خود عیسائی اس کو نہیں مناتے تھے, عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے دن کو. لیکن بعد میں ان میں ایک بادشاہ آیا, اس نے 25 دسمبر کو, اس کا نام تھا کیا تھا, سیکسٹس جولیس افریقینس. یہ ان کا ایک بادشاہ یا حاکم پیدا ہوا جس نے 25 دسمبر کو عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا دن قانونی طور پر طے کر دیا, اور اس کے بعد پوری دنیا میں وہ منایا جانے لگا. اس سے پہلے خود عیسائی اس کو نہیں مناتے تھے. تو انسانیت کی تاریخ میں دکھائی دیتا ہے کہ پیدائش کا دن یہ بعد کے دور میں 200 سال کے بعد میں عیسائیوں کے بعد اس کو عیسائی منانے لگے. 221 عیسوی میں اس نے اس کو قرار دیا. 221 عیسوی یعنی عیسیٰ علیہ السلام کے 225 سال بعد سے یہ منایا جانے لگا پیدائش کا دن. تو کیا اسلام میں اس کی گنجائش, یعنی ایک تو یہ چیز مل رہی کہ وہ لوگ مناتے ہیں, عیسائی لوگ اس کو مناتے ہیں, کرسمس مناتے ہیں عیسائی, عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا دن وہ لوگ مناتے ہیں. اب کوئی آدمی یہ کہے کہ وہ لوگ مناتے ہیں ہم بھی منائیں گے, ہم کہیں یہ سوال صحابہ کے سامنے کیوں نہیں آیا, کیا صحابہ نے ایسا کیا کہ ہم اپنے نبی کی پیدائش کا دن منائیں گے؟ اگر وہ کہتا ہے, کوئی آدمی کہتا ہے وہ مناتے ہم بھی منائیں گے, کیا مسئلہ ہے؟ ضروری نہیں ہے کہ وہ کریں تو ہم بھی کریں, صحیح ہوگا. اس لیے کہ آپ دیکھیں معاذ ابن جبل نے جب شام گئے وہاں لوگوں کو دیکھا کہ اپنے بڑوں کو سجدہ کرتے ہیں, آ کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی سجدہ کیا. آپ نے کہا معاذ یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا میں نے اللہ کے رسول دیکھا جب شام گیا تو وہاں کے لوگ اپنے بڑوں کو سجدہ کرتے ہیں, مجھ کو بھی بڑا اچھا لگا کہ کیوں نہ ہم آپ کو سجدہ کرنے لگے. اور واقعی بندوں میں اگر کوئی سجدہ کرنے جیسی شخصیت تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا تفعلوا, لا تفعلوا, ایسا مت کرو, اس لیے کہ کسی بشر کے لیے جائز نہیں. لا يصلح لبشر ان يسجد لبشر, کسی بشر کے لیے جائز نہیں کہ وہ کسی بشر کو سجدہ کرے. اور اگر میں حکم دیتا سجدہ کرنے کا تو میں بیوی کو حکم دیتا کہ وہ شوہر کو سجدہ کرے, لیکن اللہ کے سوا کسی اور کو سجدہ کرنا جائز نہیں ہے. تو آپ دیکھیے کسی کو دیکھ کے کرنا غلط بھی نکل سکتا ہے, غلط بھی ہو سکتا ہے. صحابی اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ ایسا کرنا چاہیے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا بتایا, ایسا نہیں کرنا چاہیے. آپ بتائیے ہم لوگ دوسروں کو دیکھ کے ہماری عقلیں کیسی ہیں, اتنے اچھے صحابی ہیں, ان کو منع کیا آپ نے ایسا مت کرو اس لیے کہ صحیح نہیں ہے. تو آپ بتائیے ہم لوگ کیسا صحیح سمجھ سکتے ہیں, ہم سے کتنی زیادہ غلطیاں ہو سکتی ہیں. تو ایک ایسا غلط عمل ہم کر بیٹھیں گے جو کہ واقعی اسلام کے خلاف ہوگا. ہم سمجھ رہے ہوں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم تعظیم کر رہے ہیں. صحابی کیا کر رہے تھے؟ تعظیم نہیں کر رہے تھے,
لیکن تعظیم کا یہ طریقہ صحیح ہے؟ آپ نے منع کر دیا، ایسا نہیں کرنا چاہیے. تو تعظیم کے بعض طریقے غلط بھی ہو سکتے ہیں، اسی لیے ہم اپنے طور پر طے نہ کریں. صحابہ جس چیز پر جمع ہیں وہ چیز صحیح ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق اگر ہے، آپ کی شریعت کے مطابق ہے تو صحیح ہے، نہیں تو صحیح نہیں ہے. تو اپنے طور سے ہم طے نہیں کر سکتے. آئیے دیکھتے ہیں مولد اور میلاد کس کو کہتے ہیں. لغت میں ابن منظور کہتے ہیں مولد اور میلاد، مولد کے معنی ہے پیدائش کا وقت یا پیدائش کی جگہ، اور میلاد کے معنی ہے پیدائش کا وقت. دونوں میں ایک فرق ہے. مولد کیا ہوتا ہے؟ پیدائش کی جگہ کو بھی بولتے ہیں، پیدائش کے وقت کو بھی بولتے ہیں. لیکن میلاد ایسا نہیں ہے، میلاد صرف پیدائش کے وقت کو کہا جاتا ہے ابن منظور نے، اور اسی طرح سے دوسری ڈکشنریز میں آپ دیکھیں بات آپ کو ملے گی، مختار السحا وغیرہ میں اس کو ذکر کیا ہے رازی وغیرہ نے. تو مولد کے معنی کیا ہے؟ میلاد کے معنی پیدائش کا وقت ہوتا ہے. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اس بارے میں فرماتے ہیں وَكَذَلِكَ مَا يُحْدِثُهُ بَعْدُ النَّاسِ اِمَّا مُضَاحَاتًا لِلنَّصَارَ فِي مِيلَادِ عِيسَى عَلِيَ السَّلَامِ، کہ اسی طرح بعض لوگوں نے جو نئی چیز نکالی ہے، چاہے وہ نصارہ کی برابری کرنے کے اعتبار سے ہو، جیسا کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا دن مناتے ہیں، وَإِمَّا مَحَبَّةً للنبی صلی اللہ علیہ وسلم وتعظیما له، یا پھر یہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں، آپ کی تعظیم کرتے ہیں. چاہے عیسائیوں کی برابری میں ہو کہ وہ کرتے تو ہم بھی کریں گے، اپنے نبی کی پیدائش کا دن منائیں گے، یا پھر یہ ہو کہ کتنا اچھا دن ہے، اس دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تھے، کیا آپ کی محبت اور آپ کی تعظیم کی وجہ سے اس کو منا رہے ہیں. کچھ بھی وجہ ہو، کہتے ہیں واللہ قد يثيبهم على هذه المحبة والاجتهاد، اللہ تعالی ان کی اس محبت پر اور ان کی مجاہدے پر ان کو ثواب دے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت پر ثواب ملے گا کہ نہیں ملے گا؟ آپ کی تعظیم پر ثواب ملے گا کہ نہیں ملے گا؟ ملے گا. لیکن لا على البدع من اتخاذ مولد النبی صلی اللہ علیہ وسلم عیدا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مولد اور اس کو عید منانے پر اللہ تعالیٰ ثواب دے گا؟ نہیں دے گا. یعنی بدعت پر اللہ ثواب نہیں دیتا ہے، ہاں محبت پر اللہ ثواب دے گا. کتنی انصاف کی بات کہہ رہے ہیں کہ کوئی آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی وجہ سے کوئی غلط کام کرتا ہے، محبت پر ثواب ملے گا لیکن بدعت پر ثواب ملے گا؟ نہیں ملے گا. ما اختلاف الناس فی مولدہ، جبکہ آپ کی پیدائش کی تاریخ کے سلسلے میں بھی خود اختلاف ہے، ڈیٹ کا بھی میں تو ذکر بھی نہیں کر رہا ہوں، اس لیے کہ بحث میں جانا بھی نہیں چاہتا. کہ ہم کہتے ہیں 12 ہو تو 12، لیکن منانا کہ نہیں منانا اس پہ ہم بات کر رہے ہیں. یہ بحث میں کہ 9 ہے یا 12 ہے وہ جا رہا ہی نہیں ہے اس میں، جو بھی ڈیٹ ہے 12 ہی صحیح، چلو ٹھیک ہے. منانے کا کیا؟ منانے کی دلیل ہوگی تو منائیں گے، نہیں تو نہیں منائیں گے. ما اختلاف الناس فی مولدہ، آپ کی پیدائش کے تعلق سے اختلاف ہے، یہ ایک تو الگ بات ہے. فَإِنَّ هَذَا، دیکھیے ابن تیمیہ کتنی اچھی بات کہہ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں فَإِنَّ هَذَا لَمْ يَفْعَلْهُ السَّلَفُ، اس لیے کہ یہ کام آپ کی پیدائش کا دن منانا سلف نے نہیں کیا، سلف نے نہیں کیا. مَا قِيَامِ الْمُقْتَضِي لَهُ وَعَدَمِ الْمَانِعِ مِنْهُ، حالانکہ ان کے پاس کافی وجہ موجود تھی. آپ بتائیے، ہم کو ڈیٹ معلوم پیدائش کی اور صحابہ کو نہیں معلوم، ہم کو پہنچا کہاں سے؟ انہی کے ذریعے تو پہنچا ہے. اور پیدائش منانے کی اہمیت ہم کو معلوم، ان کو نہیں معلوم. تو ان کے لیے سبب موجود تھا منانے کا، ان کے سامنے بات تھی. یہ نہیں بول سکتے ان کو تاریخ معلوم نہیں رہی ہوگی، اچھا اس کو معلوم ہے. سبب، وجہ، ریزن ان کے پاس تھا منانے کا، اور ان کو کوئی رکاوٹ تھی منانے میں کہ مناتے تو دشمن اسلام کیوں ان کو دبا دیتے، ایسا کوئی تھا ریزن؟ کچھ بھی نہیں، اسلامی حکومت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ایک کے بعد ایک مسلمان خلیفہ ہیں، 30 سال تک مسلسل ہیں، آگے آ رہا ہوں اس پہ بھی میں. تو ان کے لیے سبب موجود تھا منانے کا، وہ جانتے تھے پیدائش،
اور ان کے لیے رکاوٹ کوئی تھی نہیں تھی, کوئی رکاوٹ ان کے لیے نہیں تھی. کہتے ہیں کہ جبکہ ان کے لیے کوئی رکاوٹ بھی نہیں تھی. وَلَوْ كَانَ هَذَا خَيْرًا مَحْضًا أَوْ رَاجِحًا لَكَانَ السَّلَفُ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ أَحَقَّ مِنْ بِهِ مِنَّا. کہتے ہیں کہ اگر یہ چیز خیر ہوتی, راجے ہوتی, کرنے جیسی ہوتی, نہیں کرنے سے کرنا اچھا, اگر ایسا ہوتا تو ہم سے زیادہ اس کے حقدار کون تھے؟ سلف تھے. سلف تھے یعنی صحابہ تابعین ہم سے زیادہ اس کے حقدار تھے. فَإِنَّهُمْ كَانُوا أَشَدَّ مَحَبَّةً لِرَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَتَعْظِيمًا لَهُ مِنَّا. اس لیے کہ وہ ہم سے زیادہ آپ سے محبت کرنے والے تھے اور ہم سے زیادہ آپ کی تعظیم کرنے والے تھے. وَهُمْ عَلَى الْخَيْرِ أَحْرَص اور خیر کے ہم سے زیادہ حرص کرنے والے تھے. ہم سے زیادہ خیر کے حرص کرنے والے صحابہ تھے. جب انہوں نے نہیں کیا تو ہم بھی نہیں کریں گے, انہوں نے کیا ہوتا تو ہم کرتے. تو یہ اقتداء صراط المستقیم میں ابن تیمیہ نے بات کہی ہے. تو ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ ہم سے زیادہ صحابہ حقدار تھے, ہم سے زیادہ محبت کرنے والے تھے, لیکن انہوں نے نہیں کیا تو پھر ہم کیوں کریں, ہم اپنی طرف سے دین میں نئی چیز کیوں داخل کریں. کوئی آدمی یہ بھی یاد رکھے کہ خلافت راشدہ جس کو کہا جاتا ہے وہ کتنے سالوں کی ہے, ذرا یہ بھی دیکھ لیجئے. صفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, یہاں انہا لکھا ہوا ہے, انہو ہونا چاہیے, صحابی ہوں. صفینہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, خلافت النبوتی 30 سنہ, خلافت النبوتی 30 سنہ, کہ نبوت کے مطابق خلافت 30 سال رہے گی. نبوت کی بنیاد پر, نبوی منہج پر خلافت کتنے سال رہے گی؟ 30 سال. 30 سنہ 30 سال. ثم یؤتی اللہ الملک او ملکہ من یشاء, پھر اس کے بعد اللہ تعالی اپنی بادشاہت جس کو چاہے دے گا. خلافت کے سال کتنے ہیں؟ جو واقعی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اصولوں پر خلافت تھی, کتنے سال تھی؟ 30 سال تک. پھر اس کے بعد اللہ حکومت جس کو چاہے گا دے گا. قال سعید, راوی کہتے ہیں, قال علی صفینہ, صفینہ صحابی ہیں, یہ آدمی ہے, عورت کا نام نہیں ہے, صفینہ صحابیہ نہیں ہے, صحابی ہے. تو صفینہ رضی اللہ تعالی نے کہا, امسک علیک ابا بکر سنتین, ابو بکر رضی اللہ تعالی کے 2 سال گن اب تو. انہوں نے کیا کہا؟ اب گن ابو بکر رضی اللہ تعالی کے کتنے سال؟ 2 سال. وعمر عشرن, عمر رضی اللہ تعالی کے کتنے سال؟ 10 سال. وعثمان 12, اور عثمان رضی اللہ تعالی کے 12 سال. اور وعلی کذا, اور ایسی علی رضی اللہ تعالی کے کتنے ہو رہے ہیں؟ 2 اور 10 12, 12 اور 12 بچے کتنے؟ 6. اور ابن ابی, یہ ابو داؤد اور حاکم کی روایت ہے, ابن ابی عاصم نے اس کو روایت کیا, اس کے الفاظ کیا ہیں؟ ابن ابی عاصم کی روایت میں, السنہ میں ابن ابی عاصم نے اس کو روایت کیا ہے, کہتے ہیں وستن علی, اور حضرت علی کے کتنے سال؟ 6 سال. تو ٹوٹل کتنے ہو گئے؟ 30 سال. تو یہ 30 سال ہیں جو کس کے ہیں؟ خلافت راشدہ کے ہیں. 30 سال میں کیا کبھی ایسا ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کا دن منایا گیا ہو؟ آپ بتائیے, 30 سال کس کو بولتے ہیں؟ 1/3 century, ایک تہائی صدی, ایک پہلا دور 30 سال کا مسلمانوں کی حکومت کا دور ہے. اس 30 سال کے دور میں ایک بار بھی, 130 مرتبہ یہ واقعہ ہوا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا سال کتنے مرتبہ ہے؟ وہ تاریخ 30 مرتبہ آ رہی ہے, لیکن 30 سال میں ایک مرتبہ بھی ایسا نہیں ہو رہا ہے. آپ کتنی عجیب بات ہے, آپ سوچیں. تو کیا صحابہ جنگ میں بزی تھے اس وجہ سے نہیں ہوا, فلاں چیز میں تھے؟ کہیں بھی نہیں ملتا ہے کسی ایک صحابی نے منایا ہو, کسی ایک صحابی نے منایا ہو. ایک صحابی کا بھی واقعہ آپ کو نہیں ملتا ہے. کیا یہ کافی ثبوت نہیں ہے کہ یہ منانے کی چیز نہیں ہے؟ ہمارے لیے 30 سالوں تک مسلسل
چاروں خلفاء کا حکومت کے دور میں اس چیز کا موقع بار بار آنے کے باوجود اس کو نہ منانا اتنی بڑی بات ہے، اتنی اہم چیز اگر یہ ہے تو صحابہ نہیں چھوڑتے اس کو، صحابہ جنگوں میں نماز پڑھتے تھے۔ حق علی رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں صفین کی رات میں میں نے 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر اس رات میں جنگ کی رات میں بھی نہیں چھوڑا۔ کیوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو سکھایا تھا اس کو، رات میں بولتے ہیں تسبیح فاطمہ بعض لوگ اس کو بولتے ہیں، گھر پہ جا کے سکھائے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، 33 34 سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر۔ صفین کی جنگ ہے، ایک دم سخت ماحول ہے، اس کی رات کو بھی میں نے پڑھا تھا کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا، ایک بار سکھا دیا آپ کبھی نہیں چھوڑتے تھے صحابہ اس کو۔ 30 سال ہیں، 30 سالوں میں ایک بھی بار نہیں کی، کیا وجہ ہے؟ ہے ہی نہیں کرنے کا تو نہیں کیے، کرنے کا ہوتا تو جان لڑا دیتے تھے، کرتے تھے، کرنے کی چیز کو صحابہ کبھی چھوڑتے تھے نہیں، چھوڑ، لیکن نہیں کرنے کی چیز اس لیے کیا ہی نہیں صحابہ نے اس کو۔ تو ہمارے لیے صحابہ کا اس طرح سے اس کو نہیں کرنا کافی دلیل ہے۔ اسی طرح سے مولد کی تاریخ کیا ہے، اس لیے کہ وقت ایسا تیزی سے گزر جاتا ہے سمجھ میں بھی نہیں آتا، اتنا موضوع ہے، یہ بڑا موضوع ہے بہت، لیکن پھر بھی میں کوشش کر رہا ہوں جلدی سے ہو جائے۔ اس کی بدعت کہاں سے شروع ہوئی، اس کی تاریخ 1400 سال کی تاریخ میں بیچ سے شروع ہوتی ہے، یہ اوپر سے نہیں آ رہا ہے، کدھر سے آ رہا ہے؟ ہاف پارٹ کے بعد سے آ رہا ہے، بلکہ اس سے تھوڑا اور پہلے بعض نے اس کو ذکر کیا ہے۔ ایک بادشاہ تھا اربل کا، اس کا نام تھا حاکم کا الملک المظفر ابو سعید ککبری، اس کی وفات ہوئی ہے 630 ہجری میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے 100 سال بعد، 625 سال بعد، ہجرت کے 625 سال بعد، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 620 سال بعد اس کی وفات ہوئی ہے۔ سیوطی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں واول من احدث فعل ذلك صاحب اربل، سب سے پہلے جس نے یہ نئی چیز شروع کی، کیا چیز؟ میلاد منانا، یہ کون تھا؟ اربل والا، یعنی اربل کا حاکم، اربل علاقہ ہے اربل، الملک المظفر ابو سعید ککبری ابن زین الدین علی ابن بکتکین، یہ نام اس کا تھا، ایسے ہی نام ہے اس کا، جیسا ہے ویسے ہی بولیں گے نا، بکتکین نے تو پھر کیا بولیں گے، بکتکین، احد الملوک الامجاد والکبراء والاجواد، فی نفسہ یہ آدمی اچھا تھا، مطلب برا آدمی نہیں تھا، لیکن اچھی نیت کافی ہے کیا؟ ایک آدمی کی بہت اچھی نیت ہے سیدھا جنت نہیں، اچھی نیت اور نبی کی سنت ہے کہ نہیں، دو چیزیں چاہیے نجات کے لیے، قبول عمل کے لیے دو شرطیں ہیں، اخلاص نیت، اتباع سنت، یہ دو چیزوں میں سے ایک بھی نہیں رہا تو گاڑی چلنے والی نہیں۔ ایک پرندہ ہے اس کے دو پر ہونا چاہیے نا اڑنے کے لیے، ایک بھی پر نہیں رہا تو اڑتا کیا، گول گول جگہ پہ گھومے گا، نہیں اڑے گا، عمل اوپر جا، پرندے کو نہیں جا سکتا اوپر، عمل جائے گا اوپر، پرندہ اوپر نہیں جا سکتا ہے، ایک عمل اللہ کے پاس کیسا جا سکتا ہے، دو چیزیں چاہیے، اخلاص نیت، اتباع سنت۔ تو اب یہ بیچارہ نیک آدمی تھا، اس نے اس کو شروع کیا، لیکن اس نے بھی کس کے بیس پہ شروع کیا ہے، یہ اس کو الحاوی للفتاوی میں سیوطی نے اس کو ذکر کیا ہے۔ ابو شامہ کہتے ہیں، یہ محدثین میں سے ہیں، ابو شامہ کہتے ہیں وکان اول من فعل ذلك بالموصل، موصل اربل کے قریب ایک علاقہ ہے، موصل، سب سے پہلے اس کو جس نے کیا اس کا نام کیا تھا، کہتے الشیخ عمر ابن محمد الملا، عمر ابن محمد ملا، ملا عمر آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، اس نام کا ایک آدمی تھا اس زمانے میں، اس نے اس میلاد کو شروع کیا، احد الصالحین المشہورین، جو ایک نیک آدمی تھا اور فیمس تھا اپنے نیک ہونے کے لیے، وبه اقتدى في ذلك صاحب اربل وغيره رحمهم الله تعالى، کہتے اللہ ان پر رحم کرے،
اسی کی اقتداء کی ہے. کس نے؟ اربل کے حاکم. تو اربل والا جو شروع کیا اس نے آفیشلی شروع کیا, اور اس کا شروع کرنے والا اصل کون تھا؟ ایک نیک انسان تھا جس کا نام کیا تھا؟ عمر ابن محمد ملا عمر ابن محمد. تو یہ آدمی ہے جو اس کا شروع کرنے والا ہے. لیکن اس کی تاریخ اور پیچھے بھی جاتی, بعض علماء نے اور پیچھے بھی اس کو ذکر کیا ہے, اور اس کی جڑ میں شیعہ کو بتایا ہے. دیکھیے, یہ میں اپنی کتابوں سے نہیں کہہ رہا ہوں, ابو شامہ ہی کہتے ہیں. اب یہ ان کی کتاب ہے الباعث علی انکار البدع والحوادث, یہ کتاب ان کی ہے, اس میں انہوں نے ذکر کیا, اس کو صفحہ نمبر 24 پر ہے. کہتے ہیں وکان بالموصل, آگے میں اس کو سب ذکر کرنے والا ہوں. کہتے ہیں وکان بالموصل رجل صالح یعرف بعمر الملا. موصل میں ایک آدمی تھا, نیک آدمی تھا, اس کا نام تھا ملا عمر. وله كل سنة دعوة يحتفل بها في ايام مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اس کی ایک دعوت ہوتی تھی جو ہر سال ہوتی تھی موصل کے مقام پر, اور اس میں کیا ہوتا تھا, جس میں یعنی موصل کا حاکم بھی آتا تھا, ويحضر الشعراء, شاعر لوگ بھی اس میں آتے تھے. اس میں کون آتا تھا؟ شاعر آتے تھے. وینشدون مدح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی المحفل, اور اس محفل میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں, آپ کی مدح میں اشعار کہتے تھے. یہ الروضتین فی اخبار الدولتین, اس میں ابو شامہ نے ذکر کیا, یہ بات اس میں موجود ہے. تو اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی شعر کہے تو ہم اس کو برا کہتے ہیں؟ نہیں, اچھی بات ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں چاہے سادہ کلمات ہو یا شعر میں ہو, اچھی بات ہے, اگر چاہو, بشرطے کہ اس میں غلط بات نہیں ہونا چاہیے. تو ایسا وہاں پر ہوتا تھا. ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے ککبوری کی گڑبڑیں ذکر کی ہیں, جو بادشاہ تھا اربل کا, وہ کیا کرتا تھا. اس کے بارے میں ابن کثیر اپنی کتاب البدایہ والنہایہ میں کہتے ہیں وکانا یحضر عندہ فی المولد اعیان العلماء والصوفیہ. اربل کا جو حاکم تھا الملک المظفر ککبری, اس کی مجلس میں علماء آتے بڑے بڑے, اور صوفیہ اس کی مجلس میں آیا کرتے تھے. فیخلع علیہم ویطلق لہم, وہ ان کو اس دن لباس پہناتا تھا, جیسے عزت دینے کے طور پر کچھ لباس پہنائے جاتے ہیں عزت کے, اور ان کو اپنی طرف سے آزادی دیتا کھانے پینے کی, یا ان پر بہت ساری چیزیں نچھاور کرتا تھا, ان کو بہت ساری چیزیں عطائیں دیتا تھا. فَيَخْلَوْ عَلَيْهِمْ وَيُتْرِقُ لَهُمْ وَيَعْمَلُ لِلصُوفِيَّةِ سَمَاعًا مِنَ الظُّهْرِ إِلَى الْفَجْرِ. زور سے لے کر فجر تک سماع کا صوفیہ کے لیے انتظام کرتا تھا. سماع یعنی کیا؟ شعر شاعری کی, گانے وغیرہ کی مجلسیں. میں گانا اس لیے کہہ رہا ہوں اس لیے کہ آگے کیا کہہ رہا ہے ابن کثیر, کیا کہہ رہے ہیں؟ وَيَرْقُصُ بِنَفْسِهِ مَعْهُمْ, اور یہ ان کے ساتھ رقص بھی کرتا تھا. اس مجلس میں کیا ہوتا تھا؟ رقص ہوتا تھا, ناچ بھی ہوتا تھا. رقص کے معنی کیا ہیں؟ رقص کے معنی ناچ کے ہیں. تو ان کے ساتھ وہ کیا کرتا تھا؟ ناچ بھی کرتا تھا اس مجلس میں. یہ کون کرتا تھا؟ اربل کا حاکم. تقی الدین مقریزی کہتے ہیں, یہ 9ویں صدی کے ہیں, یہ اپنی کتاب المواعظ والاعتبار بذکر الخطط والآثار ان کی کتاب ہے, اس میں کہتے ہیں کا اس کی تاریخ اور کتنی پیچھے جاتی ہے میلاد منانے کی. کہتے ہیں کان للخلفاء الفاطمیین فی طول السنۃ اعیاد و مواسم. فاطمی دور میں, فاطمی کون ہے؟ یہ شیعہ حاکموں کو کہا جاتا ہے فاطمی. فاطمی جو ہوتے تھے یہ شیعہ حاکم ہوتے تھے. ان کا زمانہ جو ہے 357 ہجری سے لے کر 467 ہجری کا ہے, فاطمی دور سلطنت. تو اس میں جو ہے کہتے ہیں کان للخلفاء الفاطمیین, فاطمی خلفاء کے لیے فی طول السنۃ اعیاد و مواسم, سال بھر میں عیدیں اور منانے کے اوقات ہوتے تھے جن کو سیلیبریٹ کرتے تھے. وہی موسم رأس السنہ و موسم اول العام, اور سال کی شروعات میں یا سال کے یعنی ابتدائی دنوں میں
اس طرح سے کئی عیدیں وہ منایا کرتے تھے. وہ یوم عاشورہ, اب کیا کیا تھا وہ یوم عاشورہ, اس میں سے ایک کیا تھا عاشورہ کا دن منانا. وہ مولد النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن بھی وہ مناتے تھے. وہ مولد علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ, اور حضرت علی کا پیدائش کا دن بھی مناتے تھے. وہ مولد الحسن و مولد الحسین علیہم السلام, اور حضرت حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما ان دونوں کا بھی مولد مناتے تھے. وہ مولد فاطمہ زہرا علیہ السلام, اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ کا بھی مولد منایا کرتے تھے. وہ مولد الخلیفۃ الحاضر, اور جو پریزنٹ خلیفہ ہے اس کا بھی برتھ ڈے مناتے تھے. ولیلۃ اول رجب ولیلۃ نصفہ, اور رجب کی پہلی اور یعنی بیچ کی تاریخ اس کو بھی مناتے تھے. اور ولیلۃ اول شعبان ولیلۃ نصفہ, اور شعبان کی پہلی تاریخ اور 15 شعبان اس کو بھی وہ لوگ مناتے تھے. تو یہ لوگ کیا کرتے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت علی, حضرت فاطمہ, حسن, حسین, ان سب کے پیدائش کے دن مناتے تھے. کون؟ فاطمی. حضرت ابو بکر صدیق کب مناتے تھے؟ کیا حضرت عمر؟ نہیں. کون تھے یہ لوگ؟ یہ ان کا منانے والے نہیں تھے, یہ شیعہ حضرات تھے, فاطمی تھے, جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن منایا کرتے تھے. ان کا دور کون سا ہے؟ یہ چوتھی پانچویں صدی کے آس پاس کے لوگ ہیں, چوتھی پانچویں صدی کے آس پاس کے لوگ, یہ لوگ منایا کرتے تھے. صحابہ سے منانا ملتا ہے, حضرت علی نے اپنا پیدائش کا دن کبھی منایا نہیں, ان لوگوں نے منایا ہے. آپ بتائیے کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات میں, آپ کی زندگی میں حضرت حسن حسین پیدا نہیں ہوئے, لیکن آپ نے کبھی منایا نہیں, حضرت علی نے منایا نہیں, صحابہ میں کسی نے بھی پیدائش کا دن نہیں منایا. یہ بات کے دور میں یہ چیز اسلام کا حصہ بن گئی اور اتنا زیادہ ضروری سمجھا جانے لگا کہ آج اگر کوئی اس کو منع کرتا ہے تو لوگ اس کی جان کے دشمن بن جاتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ پھر آپ صحابہ کے بارے میں کیا کہو گے جنہوں نے اس کو نہیں منایا ہے. یہ بہت افسوس کی اور سوچنے کی چیز ہے. اس بارے میں دلیلیں کیا ہیں؟ بہت ساری دلیلیں لوگوں نے دی جن کو کہیں جن کا جوڑ ہی نہیں ہے اس سے. میں اختصاراً ذکر کرتا ہوں اور آخر میں اس کے بارے میں کچھ بولتا ہوں. پہلی چیز, خوشی منانا قرآن میں ہے. اب آئیے دلیلیں دیکھتے ہیں عید میلاد النبی کے لیے کیا کیا دلیلیں. یہ اتنی موٹی کتاب میرے پاس ہے, کچھ بھی نہیں اس کے اندر. عید میلاد النبی منانے کے بارے میں بہت ساری فلسفیانہ باتیں ہیں, ہم کو فلسفیانہ بات نہیں چاہیے. ہم کو کیا چاہیے؟ ہم کو قال اللہ, قال رسول اللہ, قال صحابہ چاہیے. جو ان کو نہیں سمجھا ہم کو نہیں سمجھتا, پھر ہم کو نہیں سمجھتا, چاہے وہ کتنا بھی بڑا فلسفہ کیوں نہ ہو, ہم کو فلسفے, ہم کو قال اللہ قال رسول اللہ چاہیے. اگر صحابہ کسی چیز کو نہیں مانتے تھے ہم بھی نہیں مانتے اس کو. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا, اللہ نے کہا اگر یہ ویسا ایمان لاتے ہیں جیسا تم صحابہ ایمان لائے ہو تو یہ ہدایت پر ہے, تو یہ ہدایت پر ہے. صحابہ کی طرح ہم کو دیکھنا ہے کہ صحابہ جس چیز کو صحیح سمجھتے تھے وہ صحیح, صحابہ جس چیز کو صحیح نہیں سمجھے وہ ہمارے نزدیک بھی صحیح نہیں ہے. نمبر ایک, خوشی منانا. قرآن میں اللہ نے کہا قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون. اے نبی آپ کہیے یہ اللہ کے فضل اور اس کی رحمت سے ہے, فبذلک فلیفرحوا, تم کو چاہیے کہ اس پر خوش ہو جاؤ. هو خیر مما یجمعون, جو لوگ جمع کر رہے ہیں, جو کچھ لوگ جمع کر رہے ہیں ان سب سے یہ بہتر ہے. ایک عالم صاحب کہتے ہیں اس سے مراد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جو ساری چیزوں سے بہتر ہیں. ہم کہتے ہیں بلا شبہ ہم بھی اس پر ایمان رکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس امت پر اللہ کا احسان ہے, اللہ نے جتایا لقد من اللہ علی المؤمنین, ہم بھی مانتے ہیں اور ہم کو خوشی ہے, ہم کو خوشی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا نبی دیا اور ہم کو آپ کا امتی ہونے کی توفیق عطا فرمائی. کتنا شکر کریں کم ہے, کتنا شکر کریں کم ہے. لیکن خوش ہونا ایک الگ چیز ہے, خوشی منانا ایک الگ چیز ہے. تو صحابہ خوش تھے, صحابہ نے خوشی منائے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی. صحابہ نے نہیں منایا تو کیا نعوذ باللہ صحابہ کو یہ آیت نہیں سمجھی؟ صحابہ کو جب اس سے یہ مطلب نہیں سمجھا تو ہم کہتے وہ مطلب ہے ہی نہیں, ہم کو چاہیے بھی نہیں وہ مطلب.
تو صحابہ نے نہیں منایا، اگرچہ صحابہ خوش تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش، آپ کے وجود، آپ کی تعلیمات، آپ کی نبوت اور تمام چیزوں سے، لیکن صحابہ نے اس کو نہیں منایا. تو یہ کافی جواب ہے. نمبر دو، اللہ دوسری دلیل، نعمت کو ظاہر کرنا چاہیے. کیا دلیل ہے؟ وہ اَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور تیرے رب کی نعمت تو اس کو بیان کر. تو کہتے ہیں دیکھو، یہ جو ہمارے 12 ربیع الاول کو شعر شاعری کی یا خطابات کی جو مجلس لگتی ہے، اتنی بڑی نعمت اللہ نے عطا کی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اس کو بیان کرتے ہیں. ہم کہے بیان کرے، سال بھر بیان کرے، ایک دن بیان کرنے کا ہے. اللہ نے کہا سال میں ایک دن تیرے رب کی نعمت کا بیان کر، فلاں تاریخ کو کر. اللہ نے ڈیٹ طے نہیں کی، اللہ تعالیٰ نے ایک بار کرنے کے لیے نہیں کہا. ایک آدمی کو چاہیے کہ زندگی بھر ہر دن اللہ کی اس نعمت کو بیان کرے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے محاسن کا تذکرہ کرے، اللہ کے کلام کو بیان کرے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو بیان کرے، آپ کے فضائل کو بیان کرے. کوئی ایک دن خاص کرنے سے کیا نعمت کے بیان کرنے کا حق ادا ہوتا ہے؟ اس کی کوئی دلیل ہم کو صحابہ سے نہیں ملتی ہے. صحابہ نے کوئی ایک دن طے کر کے اس طرح سے بیان نہیں کیا. تیسری دلیل، عیسیٰ علیہ السلام نے دسترخوان کے لیے دعا کی تھی اور اس کو عید بنانے کی دعا اللہ سے کی تھی. قال عیسیٰ ابن مریم، قرآن میں اللہ نے بیان کی سورہ المائدہ 114، قال عیسیٰ ابن مریم اللہم ربنا انزل علینا مائدتا من السماء تکون لنا عیدا لأولنا وآخرنا وآیتا منک. اے اللہ، عیسیٰ علیہ السلام دعا کی، اے اللہ ہمارے اوپر ایک دسترخوان نازل کر آسمان سے، تاکہ وہ ہمارے لیے عید کا دن ہو جائے یا عید ہو جائے، ہم سے پہلوں کے لیے بھی اور ہمارے بعد والوں کے لیے بھی، اور تیری طرف سے ایک نشانی ہو جائے. تیری طرف سے کیا ہو جائے؟ ایک نشانی ہو جائے، تاکہ اس کو ہم عید بنا لیں. تو کہتے دیکھو، عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں جس دن کوئی بڑی چیز ہو جائے، دسترخوان نازل ہو اللہ کی طرف سے، ایک ایسی نشانی جو اللہ کی طرف سے نازل ہوئی، اس کو عید بنایا جا سکتا ہے. تو عیسیٰ علیہ السلام نے اس کو عید بنانے کی بات کہی. عیسیٰ علیہ السلام نبی تھے، اور نبی اگر کسی دن کو عید کا دن قرار دے تو دلیل ہے. تو ہم کہتے ہیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن اگر عید منانے کا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مناتے، صحابہ مناتے. اگر یہ نہیں ہے تو ہم بھی نہیں منائیں گے. تو عید تو منانے کے لیے ہم تیار ہیں، روز منانے کے لیے تیار ہیں، لیکن وہ ثابت ہونا چاہیے کہ واقعی عید کا دن ہے. اپنی طرف سے عید نہیں بنائیں گے. کل کو کوئی آدمی کچھ بھی کرنا شروع کر دے گا، دین کسی کے ہاتھ کا کھلونا نہیں ہے. اپنے دل سے جو چاہے اس میں کمی زیادتی کرے. دین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس حال میں چھوڑا، صحابہ نے جس پر عمل کیا، اس پر باقی رکھنا ضروری ہے. نمبر چار، شکر کے طور پر اپنی طرف سے ایک دن منا سکتے ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی بڑی نعمت ہے، شکر کے لیے اس دن کو منا سکتے ہیں. ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم لما قدم المدینہ توجدہم یصومون یوما یعنی عاشورا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ آئے تو یہودیوں کو آپ نے دیکھا کہ وہ عاشورہ کا دن مناتے ہیں، اس دن روزہ رکھتے ہیں. فقالوا هذا یوم عظیم، یہود سے پوچھنے پر انہوں نے کہا یہ جو دن ہے یہ بہت بڑا دن ہے، عظمت والا دن ہے. وهو یوم نجا اللہ فیہ موسی واغرق آل فرعون، اور یہ وہ دن ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو نجات دی اور فرعون کو ڈبو دیا اور اس کے ساتھیوں کو ڈبو دیا. فصام موسیٰ شکرا للہ تعالی، تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے شکر کے طور پر اس دن روزہ رکھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا اولا بموسیٰ منہم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں موسیٰ علیہ السلام کا زیادہ حق رکھتا ہوں، میں موسیٰ سے زیادہ قریب ہوں. فصامہ وامر بصیامہ، تو آپ نے بھی اس دن روزہ رکھا اور لوگوں کو بھی، مسلمانوں کو بھی روزہ رکھنے کا حکم دیا. بخاری مسلم کی حدیث ہے. تو دیکھو موسیٰ علیہ السلام، اتنا بڑا ایونٹ تھا، وہ اتنا بڑا تاریخی واقعہ تھا، فرعون سے نجات اور موسیٰ علیہ السلام کی مدد اللہ کی طرف سے ہوئی، یہ شکر کے طور پر موسیٰ علیہ السلام نے روزہ رکھا. بتاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے کتنا بڑا دن تھا. اس دن شکر کے طور پر ہم روزہ رکھ لیتے ہیں تو کیا ہے؟ اس دن شکر کے طور پر ہم کچھ منا لیتے ہیں تو کیا مسئلہ ہے؟ ہم کہیں کیا شکر ہم کو ہے، صحابہ کو نہیں تھا؟ اور یہ حدیث پہنچانے والے صحابہ ہے، اس سے عید میلاد النبی منانا نکلتا ہے. تو صحابہ کو نہیں سمجھا، ہم کو سمجھا.
تو ہم کہتے ہیں کہ جس کو صحابہ نے دلیل نہیں بنایا ہم دلیل نہیں بنا سکتے ہیں کہ اگر موسیٰ علیہ السلام نے اس کو شکر کے طور پر اس دن روزہ رکھا اور بعد میں بنی اسرائیل رکھتے رہے تو نبی کی وجہ سے کر رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن روزہ رکھا تو آپ کی وجہ سے ہم رکھتے ہیں, لیکن اپنے دل سے ہم کچھ بھی شکر کا دن بنا سکتے ہیں؟ اپنے دل سے ہم شکر کا دن نہیں بنا سکتے ہیں. کوئی آدمی اپنے کسی رشتہ دار کے بارے میں کہے کہ تیرے والد صاحب اس دن پیدا ہوئے تھے اور یہ بہت بڑا دن ہے, اس دن ہر سال روزہ رکھا کر چلے گا اور بہت نیک انسان ہو, پانچ وقت کا نمازی ہو, روزہ رکھنے والا, تہجد گزار, سب کچھ کرنے والا ہو, اس کی پیدائش کا دن بنا سکتے ہیں اس طرح سے؟ تو یہ دلیل اس کی نہیں ہے. ایسا ہوتا تو صحابہ خود اپنی پیدائش کا دن مناتے ہیں اور اس سے بڑھ کر صحابہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن مناتے ہیں. اپنی پیدائش کا, کسی اور کی پیدائش کا دن منانا اسلام میں نہیں ہے. تو یہ دن منانا اسلام میں نہیں ہے. پانچویں دلیل, دین کا مکمل ہونا. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان رجلا من الیہود قال له, ان سے ایک یہودی نے کہا, یا امیر المؤمنین, اے امیر المؤمنین, آیت فی کتابکم تقرؤونها, تمہاری کتاب میں ایک آیت ہے جس کو تم پڑھتے ہو, لو علینا معشر الیہود نظرت لاتخذنا ذلک الیوم عیدا, اگر ہم یہودیوں پر یہ ایسی آیت کوئی نازل ہوتی تو اس دن کو ہم عید کا دن بنا لیتے. قال ای آیت, حضرت عمر نے پوچھا وہ کون سی آیت ہے؟ قال الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. کون سی آیت ہے؟ آج میں نے تمہارے دین کو تمہارے لیے کامل کر دیا اور تم پر اپنی نعمت تمام کر دی اور تمہارے لیے اسلام کو بطور دین پسند کر لیا. کہتا کہ اگر یہ آیت ہم پر نازل ہوتی, دین کو کامل کر دیا, تو اس دن کو ہم عید کا دن بنا لیتے. حضرت عمر نے کہا, قال عمر قد عرفنا ذلك اليوم, ہم کو معلوم ہے وہ دن کون سا تھا, والمکان الذي نزلت فيه على النبي صلى الله عليه وسلم, ہم کو وہ جگہ بھی معلوم ہے جس میں یہ آیت نازل ہوئی تھی, وهو قائم بعرفه يوم جمعه, وہ دن عرفہ کا دن تھا, جمعہ کا دن تھا اور آپ عرفہ میں اس دن تھے. ویسا بھی تو یہ عید کا دن ہے ہی ہے کہ نہیں ہے؟ عرفہ کا دن کیا ہے پہلے بتا چکا ہوں, عرفہ کا دن عید کا ہے حاجیوں کے لیے, اور جمعہ کا دن, دو عید کے دن اس دن جمع ہوئے تھے, تو وہ تو ہے عید کا دن, وہ تو ہے عید کا دن ہے. لیکن کیا عرفہ کے دن صحابہ جلوس نکالا کرتے تھے؟ کیا عرفہ کے دن, جمعہ کے دن صحابہ جلوس نکالتے, آج عید ہے تو عید منائیں گے جلوس سے؟ نہیں کرتے تھے. کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دن, پیدائش دن منانے کے لیے اس سے دلیل لے سکتے ہیں؟ آپ دیکھیے کیا دلیل ہے یہ, کوئی دلیل ہے یہ؟ واقعی عید کا دن ہے وہ, واقعی عید کا دن تھا وہ, لیکن اس دن بھی جلوس, نعرے اور اس طرح کی کوئی چیز صحابہ نہیں کرتے تھے. اور یہ آیت, اگر یہ دلیل ہے حدیث, یہ آیت تو الٹا بدعت کے رد میں ہے. آج میں نے تمہارے دین کو کامل کر دیا, تو اب کامل ہو گیا نا, عیدیں ڈیٹیل میں بتا دی جا چکی ہیں, اب نئی عید نکالنا اس آیت کے بھی خلاف ہے. کتنی افسوس کی چیز ہے کہ بعض اوقات آدمی دلیل وہ دیتا ہے جو اپنی تردید میں ہوتی ہے لیکن غور نہیں کرتا ہے اس کے اوپر. تو یہ پانچویں دلیل ہوئی. چھٹا دن, ابو قتادہ الانصاری فرماتے ہیں رضی اللہ عنہ, ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سئل عن صوم الاثنین فقال فیہ ولدت وفیہ انزل علی, آپ سے پوچھا گیا ہے آپ پیر کے دن روزہ رکھتے ہو, آپ پیر کے دن روزہ رکھتے ہو, کیا وجہ ہے؟ آپ نے فرمایا اسی دن میں پیدا ہوا تھا اور اسی دن مجھ پر قرآن نازل ہوا. اب تو ملا نا, پیدائش کے دن کی وجہ سے کچھ تو ہو رہا نا. دو باتیں میں کہوں گا, ایک تو یہ کہ صرف یہ وجہ نہیں تھی, ایک اور وجہ تھی. وہ کیا وجہ ہے؟ اگلی حدیث سے معلوم ہوتا ہے, یہ مسلم کی حدیث جو میں نے ذکر کی, نسائی کی روایت میں آپ نے فرمایا تُعرض الاعمال یوم الاثنین والخمیس, پیر اور جمعرات کے دن اللہ کے پاس اعمال پیش ہوتے ہیں, فَأُحِبُّ أَن يُعْرَضَ عَمَلِ وَأَنَا صَائِم, تو میں چاہتا ہوں, میں پسند کرتا ہوں کہ میرا عمل بھی اللہ کے پاس پیش ہو تو میں روزے سے ہوں, اس لیے میں روزہ رکھتا ہوں. دوسری بات,
دوسری بات، کوئی کہے گا ٹھیک ہے جو بھی ہے، ایک وجہ یہ بھی ہے، ایک وجہ پیدائش بھی ہے، ہم کہے ٹھیک ہے، دن ہے کہ تاریخ ہے؟ ہاں تو تو تاریخ کیوں منا رہا ہے؟ پیر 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 ہونا چاہیے ایوری ویک، ہر ہفتے، ہر ہفتے آپ منا رہے اور تو سال میں ایک بار اجتماع ہے، دلیل دے رہا کچھ اور کر رہا کچھ؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تاریخ منائی یا دن منایا؟ نمبر دو، آپ نے اس دن روزہ رکھا جلوس نکالا؟ نہیں، آپ نے خود روزہ رکھا، آپ سے پوچھا گیا آپ کیوں رکھتے ہیں، آپ نے دوسروں کو کہا میری پیدائش کا دن ہے تم روزہ رکھو؟ آپ اپنے طور پر روزہ رکھ رہے ہیں، اور آپ کی وجہ یہ کہ میرا عمل پیش ہو تو میں روزے دار رہوں، کیونکہ اس دن اللہ کے پاس اعمال پیش ہوتے ہیں، آپ نے امتیوں کو کہا اس وجہ سے تم روزہ رکھو، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاریخ منانے کے لیے کہا 12 ربیع الاول یا 9 یا جو بھی ہو، آپ نے تاریخ نہیں کہا سال میں ایک بار، آپ نے تو ہر ہفتے کے اعتبار سے بتایا، یہ دلیل کیسے بن سکتی ہے؟ یہ دلیل کیسے بن سکتی ہے؟ آپ دیکھیے کیسے کیسے ثابت کرتا ہے ایک آدمی، ڈوبتے کو تنکے کا سہارا. ساتویں جمعہ کی دلیل، کہ جمعہ بعض لوگوں سے کہا گیا کہ، اور دیکھیے یعنی جو بھائی بھی مناتے ہیں ہم ان کے ایمان ان کی نیت پر کبھی غلط بات نہیں بولتے، ہم یہ نہیں بولتے تم محبت نہیں کرتے اللہ کے رسول سے، بلا شبہ ہر مسلمان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے، ایسے لوگوں سے بعض اوقات جب کہا جاتا ہے کہ دیکھو یہ وفات کا بھی دن ہے، وفات کا بھی دن ہے، تو کہتے ہیں کہ جب وفات اور خوشی مل جائے تو خوشی غالب ہو جاتی ہے، اب یہ کون سی فلسفی ہم کو نہیں معلوم ہے، لیکن اس سے دلیل لیتے ہیں، کیسے دلیل لیتے ہیں دیکھیے، کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر یوم طلعت علیہ الشمس یوم الجمعہ، کہ سب سے بہترین دن جس پر سورج طلوع ہوتا ہے وہ جمعہ کا دن ہے، فیہ خلق آدم، اسی دن آدم علیہ السلام پیدا ہوئے، وفیہ ادخل الجنہ، اسی دن جنت میں داخل کیے گئے، وفیہ اخرج منہا، اسی دن جنت سے نکالے گئے، ولا تقوم الساعۃ الا فی یوم الجمعہ، اور اسی دن قیامت بھی قائم ہوگی، تو خوشی کے بھی واقعات ہو رہے ہیں، غم کے بھی واقعات ہو رہے ہیں اسی دن، اور ڈر کے بھی واقعات ہو رہے ہیں اسی دن، تو بولے سب جمع ہو رہے تو جمعہ عید ہوا کہ نہیں؟ کتنی بھاری دلیل ہے، جنت میں گئے پیدائش ہوئی خوشی کی بات ہے، جنت سے نکالے گئے غم کی بات ہے، قیامت ہے ڈر کی بات ہے، ڈر غم خوشی سب جمع ہو جائے ایک دن میں تو عید کا دن ہو سکتا ہے، کیا بولیں گے؟ ہے معلوم کیسا پڑا، ہم نے منایا اپنے دل سے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کا دن اس کو قرار دیا، بس ہم نے بھی اس کو قرار دیا، چاہے کوئی بھی دن ہو کیسا بھی دن ہو غم کا ہو خوشی کا ہو، اگر اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ ہمارا عید کا دن ہے ہم اس کو عید مانتے ہیں، چاہے ہم پورے غم میں ہوں بہت ٹینشن میں، جمعہ کے دن کیا بولیں گے آج عید نہیں ہے؟ اگر کسی کے گھر میں جنازہ ہو جائے کیا جمعہ کا دن عید کا دن نہیں ہے اس کے لیے؟ جمعہ تو عید ہے چاہے خوشی ہو یا غم ہو، لیکن طے کون کرے گا؟ طے ہم نہیں کریں گے، طے کون کرے گا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے بتا دیا جمعہ کا دن ہے، ہم کہتے ہیں ہاں ہے، چاہے ہمارا خوشی کا معاملہ ہو یا غم کا معاملہ ہو، لیکن یہاں 12 ربیع الاول کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طے کیا نہیں کیا، تو ہم اپنی طرف سے اتنی بڑی جرات نہیں کر سکتے کہ دین میں اپنی طرف سے اضافہ کریں. دلیل نمبر 8، انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن نفسه بعد ما بعث بالنبوہ، امام عبد الرزاق وغیرہ نے اس کو روایت کیا اور صحیح روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی بننے کے بعد اپنا عقیقہ خود کیا. اس میں کیا دلیل ہے؟ اس سے استدلال کرتے ہیں کہ دیکھو آپ نے آپ کا عقیقہ تو آپ کے دادا عبد المطلب نے کر دیا تھا، پھر آپ نے اپنی پیدائش کا دن منانے کے لیے یہ کیا، اس کی کوئی دلیل نہیں کہ آپ نے اپنی پیدائش کا دن منانے کے لیے کیا، حدیث کے الفاظ خود اس کو غلط بتا رہے ہیں. حدیث کے الفاظ کیا ہیں؟ عقا عقا رسول اللہ صلی اللہ، عقا عقیقہ سے بنا ہوا ہے، آپ نے خود اپنا عقیقہ کیا تھا، تو عقیقہ تھا، عید میلاد النبی نہیں تھا. اور کیا ہر سال منایا کرتے تھے آپ ایسا؟ ایک مرتبہ آپ نے کیا ایسا، تو اس سے ہر سال منانے کی دلیل کہاں سے نکلتی ہے؟ اور اس دن اگر واقعی یہ مطلب ہے تو پھر ذبح کیا جائے، اور یہ ساری چیزیں کیا ہیں، پھر اس کی دلیل کہاں ہے؟
تو یہ عقیقہ تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے نبی بننے کے بعد کیا تھا. اس کی کوئی دلیل نہیں ہے کہ یہ آپ نے اپنی پیدائش کے دن کی خوشی میں کیا تھا, اور ہر سال کرتے کی تو کوئی بھی دلیل نہیں ہے, اور اس کی بھی کوئی دلیل نہیں کہ آپ نے اپنی پیدائش کی خوشی میں ایسا کیا تھا, کوئی دلیل نہیں ہے. الفاظ حدیث کے کیا ہیں, آپ نے اپنا عقیقہ کیا, تو عقیقہ آدمی اپنا کر سکتا ہے جس کا عقیقہ نہیں ہوا ہو. یہی سلف کا قول ہے, حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ اور دوسرے بھی سلف کا یہ قول ہے. اسی طرح سے کہتے ہیں, وقت ہے ہمارے پاس کہ نہیں, کتنے بجے رکنا ہے, ایک دم ایسا رکنا ہے, ٹھیک چلیے دیکھ لیتے ہیں دلیلیں. کہتے دیکھو کہ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی خوشی میں آدمی کچھ خرچ کرتا ہے تو وہ اس کی نجات کا ذریعہ بن سکتا ہے. ابو لہب جیسے آدمی کے لیے ہو سکتا ہے تو ہمارے لیے کیوں نہیں. مثلا عروا فرماتے ہیں کہ وثویب مولات لابی لہب کان ابو لہب اعتقها فاردعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم. ثویبہ یہ ابو لہب کی باندی تھی جن کو ابو لہب نے آزاد کر دیا تھا, تو انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلایا تھا. فلما مات ابو لہب اریہ بعد اہلہ بشر حیبت, کہ جب یعنی ابو لہب کی موت ہو گئی تو اس کے گھر میں سے کسی کو خواب میں دکھائی دیا کہ اس کی حالت بہت بری ہے, برے حال میں وہ دکھائی دیا. قال لہ ماذا لقیت, اس سے پوچھا اس نے خواب میں ہی کہ تیرا کیا حال ہوا. قال ابو لہب لم الق بعدکم غیر انی سقیت فی ہذہ بعتاقتی ثویبہ, میرا حال تو بڑا برائی ہے اور کوئی خیر مجھ کو نہیں ملی, لیکن مجھ کو بس اس باندی کے آزاد کرنے کی وجہ سے پانی پلایا گیا, یعنی جہنم میں ہونے کے باوجود بھی اس کو پانی پلایا گیا. کس وجہ سے؟ اس نے اس باندی کو آزاد کر دیا تھا. تو اس کو بعض لوگوں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی خوشی میں اس نے کیا کر دیا تھا, اس باندی کو آزاد کر دیا. دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی میں اگر اس نے آزاد کیا ہے, کہ آپ کی پیدائش کی خوشی کی وجہ سے اس کو اتنی چیز, جہنم میں جا کے کافر ہے پھر بھی اس کو کیا مل رہا ہے وہاں پر, پانی, تو ہم لوگوں کو کیوں نہیں ملے گا. دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت خود اجر کی حقدار ہے کہ نہیں, چاہے کچھ خرچ کرے یا نہیں کرے. آپ کے دنیا میں آنے کی خوشی بلا شبہ ایک اچھی چیز ہے, لیکن اس سے دلیل لینا صحیح نہیں ہے. ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے خود فتح الباری میں کہا واجیب اولا بان الخبر مرسل ارسله عروہ ولم یذکر من حدث به من حدثه به, کہتے ہیں یہ سند جو ہے اس کی ٹوٹی ہوئی ہے, یہ مرسل ہے, صحابی کا نام نہیں ہے, عروہ تابعی ہیں اور وہ بیان کر رہے ہیں, اور کس سے انہوں نے سنا ان کا نام بھی نہیں ہے, اس لیے یہ روایت کیا ہے, مرسل ہے, اس سے دلیل پکڑی نہیں جا سکتی سند کے اعتبار سے. نمبر دو وعلی تقدیر ان یکون موصولا, کہتے ہیں اگر اس کو مان لیا جائے کہ یہ متصل ہے, سند جڑی ہوئی ہے, تب بھی کہتے ہیں فالذی فی الخبر رؤیا منام فلا حجت فیہ, کہتے جو اس بارے میں جو اس بات میں بات سامنے آتی ہے وہ خواب کی بات ہے, اس میں کوئی شرعی دلیل نہیں ہو سکتی. کسی کا دیکھا ہوا خواب اللہ کا فیصلہ بتاتا ہے؟ نہیں بتاتا ہے. تو کسی کے خواب سے شرعی حجت اگر کوئی آدمی آج دیکھ لے, کوئی نیک آدمی کسی کو جنت میں دیکھ لے خواب میں, کیا وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ وہ جنتی ہیں؟ نہیں کہہ سکتا ہے. تو خواب سے شرعی اعمال کی دلیل لے سکتے ہیں؟ نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اور صحابہ سے اس کی دلیل ملنا ضروری ہے. فتح الباری میں ابن حجر نے اس کو ذکر کیا ہے. بعض لوگوں نے اس دن لائٹنگ کی دلیل لی ہے, اس کی دلیل کیا ہے؟ اور دوسری بات یہ کہ اگر مان لیں چلو ٹھیک ہے آزاد کیا اس باندی کو, تو کیا ابو لہب ہر سال آزاد کرتا تھا؟ ہر سال کا تو واقعہ نہیں تھا, ایک بار اس نے آزاد کر دیا, ہر سال منانے کی دلیل اس میں کہاں سے ملتی ہے؟ اور یہ کس کو آزاد کر رہا ہے, اس کی بھی کوئی دلیل اس میں نہیں ہے. روشنی کرنے کے تعلق سے دلیل دیتے ہیں, کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رأت امی کأنہ خرج منہا نور اضاعت منہ قصور الشام. یہ ابن سعد نے الطبقات میں اس روایت کو ذکر کیا اور یہ صحیح روایت ہے کہ آپ فرماتے ہیں میری والدہ نے
دیکھا پیدائش جب آپ کی ہوئی تو میری والدہ نے دیکھا کہ گویا کہ ایک نور ان میں سے نکلا جس سے شام کے محلات روشن ہو گئے, شام کے محل قلعے کیا ہو گئے, محل بڑے بڑے محل روشنی ان میں ہو گئی. تو یہ ان کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کو اس طرح سے دکھائی دیا, اور یہ صحیح روایت ہے. اسی طرح سے ایک روایت میں آپ فرماتے ہیں ورأت أمي في منامها أنه خرج من بين رجليها سراج, کہتے ہیں کہ میری والدہ نے خواب میں دیکھا کہ ان کے پاؤں کے بیچ سے ایک سراج روشنی نکلی گویا کہ سورج نکلا. أضاعت له قصور الشام, جس سے شام کے سارے محل روشن ہو گئے. اس کو طبرانی نے اور دوسرے محدثین نے روایت کیا ہے, یہ بھی حسن درجے کی روایت ہے. اس سے یہ دلیل لینا کہ لائٹنگ ہم کو بھی کرنا چاہیے, اور ایک صاحب نے تو لکھا اپنی کتاب میں کہ دیکھیے اس دن اللہ تعالی نے بھی لائٹنگ کا انتظام کیا تھا. یعنی عجیب چیز ہے کہ اللہ نے بھی آسمان و زمین کو منور کیا اس دن. تو اس سے دلیل لینا یہ اس دن ہوا ہے, اگلے سال اس دن ہوا تو آج کیوں کر رہا ہے تو؟ یعنی اس دن اللہ نے انتظام کیا, جو اللہ کرتا ہے ہم لوگوں نے بھی کرنا چاہیے, ایسا کدھر ہے؟ اگر ایسا ہوتا تو ہم سے پہلے کون کرتا؟ صحابہ کرتے. اور وہ ایک بار ہوا یا اس دن اس تاریخ کو ہر سال 12 ربیع الاول 9 ربیع الاول ایسا ہر سال ہوتا تھا؟ نہیں, وہ ایک بار کا واقعہ ہے جو اللہ کی طرف سے ہے, اور ہمارے لیے اس میں کہاں سے دلیل آ گئی؟ اللہ تعالیٰ نے تو آسمان دنیا کو ستاروں سے مزین کیا ہے. کوئی آدمی لائٹنگ کرے اور کہے دیکھو وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ, اللہ نے قرآن میں کہا ہم نے آسمان دنیا کو چراغوں سے سجایا ہے, تو ہم بھی سجا رہے ہیں, قرآن سے دلیل لے سکتا ہے؟ نہیں. اللہ جو کرتا ہے ہم کو اس کی اتباع کرنا ہے, یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی اتباع کرنا ہے؟ کس کی اتباع کرنا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی اتباع ہم کو کرنا ہے. اللہ تو آگ سے جلاتا ہے, ہم جلا سکتے ہیں کسی کو؟ نہیں جلا سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے کرتا ہے, لیکن ہم پابند ہیں سنت کے, ہم آزاد نہیں ہیں. اور ایک روایت ذکر کرتے ہیں اس میں جھنڈے کے لیے, کہ ایک روایت لمبی روایت ہے اس میں وہ ابصرت تلک الساعات مشارق الارض ومغاربها ورأيت ثلاثة اعلام مضروبات علما في المشرق وعلما في المغرب وعلما على ظهر الكعبة فأخذني المخاض فولدت محمدا صلى الله عليه وسلم, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا یہاں پر روایت ذکر کی جاتی ہے کہ میں نے دیکھا اس وقت میں مشارق اور مغارب مجھ کو دکھائے گئے, اور میں نے دیکھا تین جھنڈے ہیں لگائے گئے, ایک مشرق میں, ایک مغرب میں, اور ایک کعبہ کی سطح پر, کعبہ کے اوپر. اور اسی وقت مجھ کو پیدائش کی تکلیف شروع ہوئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے. تو کہتے دیکھو اس دن بھی ایک مشرق میں جھنڈا تھا, ایک مغرب میں تھا, اور ایک کعبہ کے اوپر جھنڈا لگایا گیا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے وقت میں. اس روایت کے بارے میں امام سیوطی خود اپنی کتاب الخصائص الکبریٰ میں کہتے ہیں کہ فیہا نکارہ شدیدہ, یہ سخت منکر روایت ہے, یعنی یہ معتبر روایت نہیں ہے, سخت ضعیف روایت ہے, اس لیے اس پہ زیادہ بولنے کی ضرورت نہیں ہے. اسی طرح سے دودھ پلانے کی بھی, دودھ کے تعلق سے بھی ہے. ثم التفت فاذا انا بشربۃ بيضاء لبنا وكنت عطشا فتناولتها فشربتها, اسی روایت میں ہے کہ میں نے دیکھا تو مجھ کو ایک سفید دودھ, ایک دم شفاف دودھ مجھ کو پلایا گیا, ایک دم سفید رنگ کا دودھ تھا جس میں کوئی خرابی نہیں تھی, اور میں بہت پیاسی تھی تو میں نے اس کو لیا اور پیا, میں نے اس کو لیا اور پیا. تو کہتے دیکھو اس دن ہم لوگ شربت وغیرہ پلا سکتے ہیں. تو اولاً تو یہ ہر سال ہوتا تھا؟ نہیں, اس وقت کا واقعہ ہے. دوسری بات, یہ روایت بھی صحیح نہیں ہے. اسی لیے امام السیوطی کہتے ہیں قلت هذا الاثر والاثران قبله فيها نكاره شديده, کہ یہ روایت اور اس سے پہلے کی جو روایت ہے, دونوں روایتیں سخت سخت ضعیف روایتیں ہیں. یہ کیا ہیں؟ یہ معتبر روایت نہیں, اسے دلیل پکڑنا بھی صحیح نہیں ہے. اسی طرح سے جلوس کے بارے میں ایک دلیل دی جاتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ آئے تو مدینہ کے سب لوگ جمع ہو گئے, اور آپ کے بارے میں روایت کے الفاظ ہیں کہ جب آپ مدینہ آئے فصعد الرجال والنساء فوق البيوت, مرد اور عورتیں گھروں کے چھتوں پر اوپر چڑھائے, وتفرق الغلمان والخدم في الطرق, اور بچے اور خادم
راستوں میں پھیل گئے. ینادونا یا محمد یا رسول اللہ یا محمد یا رسول اللہ. تو دیکھو ہم بھی یہ نعرے لگا سکتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ سے مکہ سے مدینہ آئے تو اس وقت میں سب لوگ اس طرح سے نعرے لگا رہے تھے, تو ہم بھی نعرے لگا رہے تھے. تو غلط کیا ہے؟ کم سے کم یہ تو صحابہ نے کیا نا, تو ہم کہیں گے پہلی بات تو یہ کہ 12 ربیع الاول کو ایسا نہیں کیا ان لوگ, ڈیٹ کا ڈفرنس یہاں پہ ہو رہا ہے. تو آپ اس تاریخ کو تو کم سے کم مت کرو, اور جس تاریخ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آنے والے ہوں, آنے والے ہیں, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ ہجرت کا واقعہ ہے. ہر سال ہجرت کے واقعے پہ کرتے تھے ایسا کہ جس سال ہجرت ہوئی اس کی اس تاریخ کو صحابہ یاد رکھے, ہر سال اسی تاریخ کو یا محمد یا رسول اللہ کہتے تھے, نہیں کہتے. وہ ایک واقعہ ہے کہ آپ تشریف لائے تو آپ سامنے تھے اور آپ کو اس طرح سے کہہ رہے تھے یا محمد یا رسول اللہ, کوئی حرج نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سامنے ہو تو کہہ سکتے ہیں کہ نہیں کہہ سکتے ہیں؟ کہہ سکتے ہیں, لیکن ہمارے سامنے ہیں نہیں ہے تو ہم کہہ سکتے ہیں نہیں. اور 12 ربیع الاول کا تو اس سے تعلق ہی نہیں ہے, اور جلوس کا بھی تعلق نہیں ہے, کیونکہ وہ جلوس نہیں تھا, وہ جمع ہونا تھا, وہ جمع ہونا تھا, اور وہ 12 ربیع الاول کو نہیں تھا. تو اس طرح سے یہ ساری چیزیں ہیں جو لوگ دلیل پکڑتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں ان دلائل کی شرعی حیثیت کیا ہے. رہا اس دن کی خرافات, نمبر ایک نمازیں ضائع ہوتی ہیں, آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں, زیادہ تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں, وقت ہمارے پاس نہیں ہے. اس دن نمازیں عام طور سے لوگوں کی ضائع ہوتی ہیں, خصوصاً وہ نماز جس کے اہتمام کا خاص حکم ہے. کون سی نماز؟ بہت بزی رہتی پبلک اس میں, عصر کی نماز ضائع ہو جاتی ہے. نمبر دو اس دن ٹیپو سلطان کی میوزک صحیح نہیں ہے. آپ بتائیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عذاب کی دھمکی دی ہے میوزک کے سلسلے میں, تو کیسے صحیح ہو سکتا ہے ہم نبی کا نام لے کر گانے بجانے کریں؟ یہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین نہیں ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس سے منع کیا وہ آپ کی تعظیم میں وہی کریں, کتنی خراب بات ہے. تو محبت اپنی جگہ, اس پر ثواب ملے گا, تعظیم اپنی جگہ, ثواب ملے گا, لیکن ایسا غلط کام نہ کریں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے یا آپ سے اور صحابہ سے ثابت نہیں ہے. تو گانا بجانا اس دن ہوتا ہے, یہ بھی غلط ہے, صحیح نہیں ہے. اور چاہے گانا ہو, غزل ہو, قوالی ہو, سب غلط ہے. قوالی بھی اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. نمبر تین اس دن بے پردگی ہوتی ہے, جوان بچیاں ٹرک بھر بھر کے جاتی ہیں, نعرے لگاتی ہیں, اور معلوم نہیں کیا کچھ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. یہ سارے منکرات اس دن ہوتے ہیں, بے پردگی وغیرہ ہوتی ہے, سڑکوں کے کنارے عورتیں آ کے کھڑی ہو جاتی جن کا کوئی حجاب نہیں ہوتا ہے. یہ ساری غلط باتیں ہیں, اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اور جو لوگ اس چیز کو صحیح سمجھتے ہیں وہ جو کچھ کہا گیا ٹھنڈے دل سے اس پر غور کریں, اگر اس میں کچھ غلط لگتا ہے تو بتا سکتے ہیں. اگر کوئی دلیل ان کے پاس ہے منانے کی, ہم اگلے سال سے منانے کے لیے تیار ہیں, لیکن واقعی قرآن و سنت کی دلیل صحابہ سے دلیل ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم کو سمجھ عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.